बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। शाम रमज़ान में आपको खुश आमदीद कहते हैं। मैं सदफ अब्दुल जब्बार, मेरे साथ हैं साइम खान। जंग हो रही है दुनिया में और रमज़ान मुबारक का आज 27वां रोज़ा है। अब जैसे ही रोज़ा हम इफ्तारेंगे 28वां रोज़ा शुरू हो जाएगा। 18वां दिन है आज जंग का जी। इससे आप अंदाज़ा लगा लें कि थ्रू आउट रमज़ान ये जंग जारी रही है और आगे भी हमें कोई ऐसे आसार नहीं नज़र आ रहा है फ़िलहाल जिससे कहा जा सके कि बहुत जल्द जंग ये ख़त्म होने वाली है। इसराइली वज़ीर दिफ़ा का एक दावा सामने आया है, ज़रा उससे आगाज़ कर लेते हैं आज के इस सेगमेंट का। तो इसराइली वज़ीर दिफ़ा का ईरान के सिक्योरिटी चीफ अली लारिजानी को निशाना बनाने का दावा है। बयान में कहा कि तेहरान पर हमले में अली लारिजानी और बसीज फोर्स के कमांडर गुलाम रज़ा सुलेमानी को भी शहीद कर दिया गया है। ईरान के मीडिया ने इसराइली दावे की तरदीद कर दी, यानी कि इसराइल जो ये दावा कर रहा है इसकी तरदीद कर रहा है ईरानी मीडिया। और ईरानी बहरिया के शहदा के नाम अली लारिजानी का एक्स अकाउंट पर पैगाम जारी किया गया है। सरकारी टीवी के मुताबिक पैगाम में लिखा है कि बहरिया के बहादुर मुजाहिदीन की शहादत जालिम कुव्वतों के खिलाफ कुर्बानियों का हिस्सा है। ईरान के सुप्रीम लीडर मुश्तबा खामनई ने वाज़ेह किया कि अमरीका और इसराइल के साथ अमन का मुनासिब वक्त नहीं है। दोनों मुल्कों की शिकस्त और कीमत वसूल करने तक रुकेंगे नहीं, यानी कि दोनों मुल्क जो उन्होंने कहा ये नहीं रुकेंगे जब तक कि अमन की कीमत वसूल न बिल्कुल। और साथ ही साथ मगरबी किनारे में इसराइली अहदाफ को निशाना बनाया गया। कमांड एंड कंट्रोल मराकज़ भी हदफ बने। ईरान के खैबर शिकन और कदर मिसाइलों से कई इमारतें और गाड़ियाँ तबाह हो गई और दर्जनों अफराद भी ज़ख्मी हुए। ईरानी बहरिया ने बहरीन और यूएई में अमरीकी एयर बेसिस को निशाना बनाया और फ़ौजी जहाज़ के हैंगर और लॉजिस्टिक हॉल्स को शदीद नुकसान पहुँचा। पासदारान इनकलाब के तर्जुमान ये कहते हैं कि जंगों का फैसला सोशल मीडिया पर नहीं मैदान में होता है। अमरीकी मिशन का नाम एपिक फ्यूरी नहीं एपिक फियर होना चाहिए। तर्जुमान ने यह भी कहा कि अमरीकी फ़ौज में हिम्मत नहीं कि ईरान में दाखिल हों। साथ ही साथ ईरान के सिक्योरिटी चीफ अली लारिजानी ने गुज़िश्ता रोज़ एक बयान में कहा था कि ईरान डट कर खड़ा है, मुसलमान मुल्क बताएं वो किस तरफ हैं। जब ईरान पर हमला हुआ तो मुसलमान मुल्कों की तरफ से हिमायत ना मिलने पर अफसोस हुआ। बाज़ मुल्कों ने तो ईरान को दुश्मन करार दिया, सिर्फ इसलिए अमरीकी अड्डों और इसराइली मफादात को निशाना बनाया जो उनकी सरजमीन पर मौजूद हैं। और साथ ही उन्होंने वाज़ेह किया, ये हैंड रिटन नोट है, ये वाज़ेह किया कि ईरान से तवक्को नहीं की जा सकती कि वो हाथ बांधे खामोश खड़ा रहे। अच्छा जी, अब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप जो हैं वो मिन्नतें कर रहे हैं कि किसी तरीके से आबना हुर्मुज़ जो है उसको खुलवाया जाए और इसके लिए वो देख रहे हैं कि अब मिन्नतें तरल्लों के बाद अब धमकियों पर उतर आए। वो उनका एक तरीका यही रहा है। तो दुनिया की पहली अपील मुस्तरद की, तो दुनिया ने उनकी पहली अपील मुस्तरद की तो इत्तेहादियों से एक मरतबा फिर दरख्वास्त की है। उन्होंने कैनेडी सेंटर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए अमरीकी सदर का कहना था कि आबनाए हुर्मुज़ से अमरीका का सिर्फ 1% तेल का हिस्सा जो है वो जाता है। जिन ममालिक का तेल आबनाए हुर्मुज़ से जाता है वो आगे आएँ और मदद करें। मतलब वही हैरान है कि भाई हमें तो कोई ऐसा मसला नहीं हो रहा, लेकिन जिन मुल्कों का जा रहा है वो क्यों नहीं आ रहे मदद। डोनाल्ड ट्रंप ने ये नहीं सोचा था कि जिन मुल्कों की लड़ाई है वही लड़ लें, मैं इस लड़ाई में क्यों कूद रहा हूँ, मैं इसराइल के साथ क्यों जा रहा हूँ इस लड़ाई के अंदर। तो सुन लेते हैं क्या कह रहे थे वो। Hammering their capacity to threaten commercial shipping in the Strait of Hormuz. Now they can put them on other types of ships, I guess, and drop them in. That's a big negative for them if they do it. It's a form of suicide. We strongly encourage other nations whose economies depend on the Strait far more than ours. 95% of their energy or their oil comes out of the Strait, and they should be in here very happily helping us. I can tell you that when this is over, oil prices are going to go down very, very rapidly. अच्छा, इसी मीटिंग में इसी जो गैदरिंग थी इसमें बात कर रहे थे। कल CNN ने जो किया है डोनाल्ड ट्रंप के साथ, मतलब उनकी एक ही कन्वर्सेशन के उन्होंने मुख्तलिफ टाइमिंग्स के क्लिप चलाए। एक जगह वो कह रहे हैं ईरान बड़ी पावरफुल नेशन है, हम एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे कि ऐसा जवाब देंगे, हमें पता ही नहीं था वो गल्फ कंट्रीज़ पर अटैक कर देंगे, वो हैरान थे। दूसरी तरफ वो कह रहे थे जंग ख़त्म होने वाली, फिर कह रहे हैं जंग चलेगी। तो बड़े तजाद हैं इनके बयान। और कल ये इधर ही बैठे बैठे इन्होंने जो बरतानवी वज़ीर आज़म कियर स्टार्मर की नकल उतारी है। मतलब डोनाल्ड ट्रंप इतने नॉन सीरियस हैं, इतने मतलब मज़ाहका ख़ेज़ बातें कर रहे हैं। और सबसे फ़नी बात इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में एब्सोल्यूट सिनेमैटिक बात ये थी कि डोनाल्ड ट्रंप अब फिर से कह रहे हैं कि ईरान जैसे ख़तरनाक मुल्क के पास न्यूक्लियर एनरिचमेंट नहीं होनी चाहिए। मतलब वी आर बैक टू ग्राउंड ज़ीरो अगेन। अब फिर दोबारा से वो न्यूक्लियर एनरिचमेंट प्रोग्राम की बात करें। भाई आपने तो कहा था कि वहाँ पर बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम ख़तरा है, वहाँ पर रजीम ख़तरा है एंड ऑल।
اچھا جی، اب کیا کیا ہے کہ مدد کی اپیل پر جواب نہ ملا ڈونلڈ ٹرمپ کو، تو جنگ میں انہوں نے کہا کہ باقی ممالک نے کہا کہ ہم اس پرائی جنگ میں ملوث نہیں ہونا چاہتے. امریکہ 40 سال سے ان ملکوں کی حفاظت کر رہا ہے، ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا، اور آج جب امریکہ نے کہا ہے تو کوئی مدد کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. یہ ڈونلڈ ٹرمپ کل بڑے ناراض تھے. اچھا، جرمن چانسلر کہتے ہیں ایران جنگ کا نیٹو سے کوئی لینا دینا نہیں. نیٹو سے آپ کیوں جوڑ رہے ہیں سارے معاملات کو؟ یہ جواب ملا ہے ڈونلڈ ٹرمپ کو. اچھا، آپ کو یاد ہے جب ایک اڑتا میزائل ٹرکی میں گیا تھا تو سب یہی سوچ رہے تھے، اس ٹائم سب بڑے پریشان ہو گئے تھے ایک دم سے، تجزیہ کار بھی اور ایوری بڈی، کہ یہ تو اب ٹرکی کے اوپر میزائل چلا گیا تو ابھی تو نیٹو پہ بات آ گئی. بٹ اس ٹائم بھی نیٹو نے بڑے کیئرفلی بڑے سوچ سمجھ کے کوئی فیصلہ کیا، کیونکہ آبویسلی اتنی بڑی جنگ ہے، پوری دنیا مشرق وسطیٰ میں لگی ہوئی ہے، اس میں بہت سوچ سمجھ کے کوئی ملک جو ہے وہ انگیج کرے گا. اور یہی ریزن ہے کہ وائی دی جی سی سی کنٹریز ڈیڈنٹ ریٹیلیٹ بیک ٹو ایران. بالکل. اور دیکھیں مکس رپورٹس ہیں نا، کچھ لوگ تو یہ بھی بتا رہے ہیں، کچھ انٹیلیجنس ذرائع یہ بھی بتا رہے ہیں کہ جناب یہ موساد کی وجہ سے بھی ساری صورتحال بنی ہے تاکہ ان جی سی سی کنٹریز کو انگیج کیا جا سکے اس وار میں. اچھا جی، کیا یو کے کے پرائم منسٹر کیئر سٹارمر کہہ رہے تھے؟ ذرا دیکھ لیتے ہیں. I took the decision that the UK would not join the initial strikes on Iran by the US and Israel. Now, that decision was deliberate. It was in the national interest, and I stand by it. But when Iran started attacking countries around the Gulf and the wider region, the situation changed. Iran has now fired drones and missiles at 10 countries that did not attack them. These are allies of the UK, where we have hundreds of thousands of British people, as well as British military personnel. Our number one priority is protecting our people. اچھا، اس سب سچویشن میں ایک چیز بڑی انٹرسٹنگ ہے، آپ لوگوں کو نوٹس کرنی ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کیمرے کے آگے لائیو کوئی گھنٹوں ہر دن بیٹھے ہوتے ہیں. اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ عباس راکچی، علی لاریجانی، یہ لوگ بازاروں میں، القدس ریلی میں ہمیں نظر آئے، پبلک اپیرنسز دے رہے ہیں، بازاروں میں نظر آ رہے ہیں، سڑکوں پر نظر آ رہے ہیں. لیکن نیتن یاہو کی کانسپریسی یہ چل رہی ہے کہ وہ زندہ ہیں کہ وہ مر گئے، کیونکہ اے آئی پہ اے آئی ویڈیو آئی جا رہی ہے. جو سیکیورٹی اجلاس ہوتا تھا نیتن یاہو نے وہ کوئی 7th 8th کنزیکٹیو ٹائم وہ اجلاس مس کیا ہے. نیتن یاہو کوئی تقریب، کوئی بیان کرتے ہیں، کوئی کلپ آتا ہے تو بھائی وہ نیتن یاہو کا وہ اے آئی نکل آتا ہے. تو یہ پوری دنیا اس وقت بات کرے کہ نیتن یاہو از ڈیڈ اور الائیو. یہ ایک بڑے انٹرسٹنگ یہ معمہ جو ہے وہ حل نہیں ہو پا. اچھا، آپ نے بات کی ایرانی صدر کی، تو ایران نے جنگ شروع نہیں کی، یہ کہنا ہے ایرانی صدر مسعود پزشکیان کا. سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر ایکس پر انہوں نے پیغام میں لکھا کہ ایرانی صدر نے فرانسیسی صدر سے گفتگو میں ایران کا موقع واضح کر دیا. کہا حملے کے خلاف دفاع ہر ملک کا فطری حق ہے، اپنی سرزمین کے دفاع کی بھرپور صلاحیت رکھتے ہیں. حملے میں خطے میں امریکی اڈوں کا ایران کے خلاف استعمال بند کیا جائے. امریکی اڈوں کا استعمال کر کے ہمسایہ ممالک سے ایران کے تعلقات کو خراب کیا گیا ہے. تو یہ ایک بڑا امپورٹنٹ بیان سامنے آیا ہے. بات کرتے ہیں. ہمارے ساتھ دفاعی تجزیہ کار بریگیڈیئر ریٹائرڈ وقار حسن خان صاحب موجود ہیں. بہت شکریہ وقار صاحب، آپ نے پروگرام کے لیے وقت نکالا. آبنائے ہرمز کھلوانے کے لیے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اتحادیوں سے مدد مانگی. جب ان کو انکار ہو گیا، انہوں نے منتیں کی، منتوں کا بھی انکار ہو گیا تو پھر انہوں نے نیٹو کارڈ استعمال کرنے کی کوشش کی، وہ نیٹو کارڈ بھی فیل ہو گیا. آپ کو لگتا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ یہ جنگ ہار چکے ہیں؟ جی وقار صاحب. وقار صاحب سے ہم رابطہ کرنے کی کوشش کریں گے. ویری انٹرسٹنگلی ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ اس وقت صورتحال جو بنی ہوئی ہے، اس کے بعد اگر ڈونلڈ ٹرمپ چاہیں تو کسی بھی وقت جی کہہ دیں جی ہم جیت گئے ہیں اور ہم نے اپنے مقاصد اچیو کر لی، جنگ ختم ہو سکتی ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ان کو بہت زیادہ امبیرسمنٹ کا سامنا کرنا پڑے گا کیونکہ اچیو انہوں نے کچھ کیا نہیں. بالکل. وقار صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. وقار صاحب، اگر آپ تک آواز پہنچ رہی ہے، میں آپ سے یہ جاننا چاہ رہا تھا کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے پہلے اتحادیوں سے ریکویسٹ کی کہ آپ آبنائے ہرمز کھلوائیں، اتحادی نے منع کر دیا. اس کے بعد ڈونلڈ ٹرمپ منتیں ترلوں پہ آ گئے، ان منتوں کا بھی کوئی جواب نہ آیا، بلکہ جرمنی کی طرف سے بڑا سخت جواب آیا کہ بھائی کسی کی جنگ ہے، ہم اس میں نہیں کودنا چاہتے. پھر اس کے بعد نیٹو کارڈ بھی ٹرمپ کا فیل ہو گیا. تو اب آپ کو لگتا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ ہیز لاسٹ دی وار؟ تھینک یو سائم صدف. بیسیکلی جو وار ہے یہ سب سے زیادہ انٹرسٹنگ چیز ہے کہ ٹائم آپ کو اسٹارٹ تو کر سکتے ہیں لیکن اس کی اینڈ اسٹیٹ پتہ نہیں ہوتی. اور میرے خیال میں کوئی اینڈ اسٹیٹ کلیئر نہیں تھی. جب آپ دیکھیں نیتن یاہو کے کہنے پہ وار اسٹارٹ کریں گے اور آپ دس کوڈ ہیو بین اوائڈڈ بھی، آپ الٹیمیٹلی دیکھیں پھر کیا رزلٹ ہوا. ڈیتھ اینڈ ڈسٹرکشن ہے، ہر چیز ڈسٹرپٹ ہوئی ہے. اینڈ دین یو ایکسپیکٹ کہ جس طرح لاسٹ ٹائم آپ گھس کے تھے عراق میں اور ساری دنیا آ گئی تھی، ایسا نہیں ہوگا.
आई थिंक द वर्ल्ड हैज चेंज. तो मेरे ख्याल में पहली स्ट्रेटेजी गलती होती है किसी भी लीडरशिप की, चाहे वो आई थिंक ट्रम्प साहब खुद हैं या पेंटागन में इनके बड़े बड़े जनरल बैठे एडवाइजर्स हैं. फिर एक पीट हेगसेथ हैं जो अभी डिपार्टमेंट ऑफ वॉर कंट्रोल कर रहे हैं, नॉट डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस, सॉरी टू से, उनको डिक्लेयर कर दिया डिपार्टमेंट ऑफ वॉर है. और वो इमेच्योर से हैं. तो वो आई थिंक इज अ रिटायर्ड मेजर, और कई कहते हैं कि बस टैटूज बनाए हुए हैं और पड़के मारते हैं. तो इस तरीके से ग्लोबल लेवल पे लड़ाइयाँ नहीं लड़ी जाती हैं. फिर जो रिस्पांस आया आई थिंक ईरान का बड़ा मैयड भी था. इट वाज वेरी अनएक्सपेक्टेड. दूसरा भी आप देखें कि ये मास्टर्स ऑफ डिसेप्शन कहलाते थे ज़ायनिस्ट इजराइल वाले, नेतन्याहू के हर को डिसीव कर सकते. आज मुसीबत पड़ी है टू प्रूव इट कि ही इज अलाइव. ठीक है, अभी पता नहीं जिंदा है मारा गया है. और बिकॉज ये वही चीजें हैं जो लोगों के साथ किया करते थे, यू नो, फेक न्यूज. आपने वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन का एक ड्रामा किया, टोनी ब्लेयर साहब ने, उसको दुनिया ने मान लिया, आपने चढ़ाई कर दी, तबाह कर दिए. अभी ये चीजें नहीं चलती. अभी आई थिंक वो कहते हैं ना, चिकन्स आर कमिंग होम टू रूस्ट. तो जो इन्होंने स्ट्रेटजी बनाई थी डिसेप्शन की दुनिया की, अभी दुनिया देखें बड़ी सियानी होगी. एक बच्चा भी बैठ के अभी ये AI से जनरेटेड जो चीज़ें कर सकता है. सेम इज हैपनिंग पाकिस्तान के साथ, अफगानिस्तान के साथ, तालिबान के साथ लड़ाई में भी काफ़ी फेक न्यूज़ चलती है. तो मेरे ख्याल में ये सारा जो है आजकल की लड़ाई जो बड़ी कॉम्प्लिकेटेड है. फील्ड में कुछ और हो रहा होता है, और जो है टीवी पे या सोशल मीडिया पे, इट्स अ वेरी डिफरेंट वर्ल्ड. तो आई थिंक दे हैव लॉस्ट अ प्लॉट. बाकी वॉर जो है तीसरे हफ्ते में दाखिल हो गई है. दे एक्सपेक्टेड कि हफ्ते में एक मेजर जो है शिफ्ट आ जाएगी और उनको डायरेक्शन पता चलेगी. इट्स बिकम अ डायरेक्शन लेस वॉर. और मेरा ख्याल ईरान डटा भी हुआ है, और उसमें अभी पूरी दुनिया परेशान है, बिकॉज टेक्निकली पूरी दुनिया की एनर्जी चोक हो चुकी है. शायद ईरान का भी ये डिज़ाइन था. और वकार साहब, कल डोनाल्ड ट्रंप साहब जब गुफ्तगू कर रहे थे तो वो हैरान थे, काफ़ी ज़्यादा परेशान भी थे कि ईरान ने इतने मिसाइल बनाए. कह रहे हैं इनके तो मिसाइल का सिलसिला रुक ही नहीं रहा है. फिर वो ये कहते हैं अब बस इनके पास 8% जो है वो स्टॉक पाइल है इसका. लेकिन वो इस पर हैरान है कि ड्रोन और मिज़ाइल ही बनाते रहे ईरानी, और इसका नतीजा ये है कि हमने बहुत सारे रोकने की कोशिश भी की है. कहाँ हम इसराइल के बारे में सुना करते थे, आयरन डोम, डेविड स्लिंग और न जाने क्या क्या टेक्नोलॉजी उनके पास है. कोई तो वहाँ उनकी फ़ज़ाई हदूद में कोई मिसाइल दाखिल ही नहीं हो सकता. यहाँ हम देख रहे हैं तल अवीव से जो है एक तरीके का ब्लैकआउट किया हुआ है कि कोई भी खबर, कोई भी फुटेज वहाँ से आए ना. ये इंटरनेशनल मीडिया रिपोर्ट कर रहा है. फिर नेटो को भी पता होगा जी, अगर ताकत का तवाज़ुन की बात करें, टेक्नोलॉजी और वेपन्स की मॉडर्नाइजेशन की बात करें, तो वो किसके पास है. इसके बावजूद नेटो भी इनकी मदद को नहीं आ रहा. फिर डोनाल्ड ट्रंप कह रहे हैं जी हमारा तो 1% तेल गुजरता है अपना हमसे से, जिनका इससे ज़्यादा गुजरता है 20%, 30%, वो आए मदद के लिए. ये काफ़ी ज़्यादा डेस्परेट सिचुएशन में नज़र आ रहे हैं. तो यहाँ जो एक मिथ क्रिएट की गई थी इसराइल के हवाले से, उसकी ताकत के हवाले से, उसकी वेपन टेक्नोलॉजी के हवाले से, आप समझते हैं कि वो सब फेक थी? आपने खुद ही कहा मास्टर ऑफ डिसेप्शन भी हैं. जी बिल्कुल. देखें, टाइम के साथ कौमें लर्न करती हैं. अभी हमारी अपनी कैलकुलेशन आई थिंक एयरवाइज से शुरू में डिस्कशन हुई जब लड़ाई शुरू हुई थी, तो मेरी अपनी एक छोटी सी आप कहें असेसमेंट थी कि एक तो ये सेट करेंगे, और दूसरा दे 7 to 8 अंडरग्राउंड सिटीज़ हैं. साफ ज़रा वो बात तो आपको दिखाएंगे नहीं, बल्कि अभी कुछ एनालिस्ट हैं जो आई थिंक अमेरिकन यूनिवर्सिटियों के हैं जो वॉरफेयर को देखते हैं, वो कह रहे हैं कि इट्स नॉट ओनली टनल बट उनके डेजर्ट्स में भी हैं, तो उनका काफ़ी फैला हुआ है. फिर उन्होंने जो आई थिंक मोज़ैक वॉरफेयर की स्ट्रेटजी बनाई, जिसपे हम लोग आई थिंक 2020 से पाकिस्तान काम कर रहा है मोज़ैक वॉरफेयर. इससे डिसेंट्रलाइज वॉर के खुदा न खासा डिकैपिटेशन स्ट्राइक आती है कि लीडरशिप तो कैसे लड़ा जाएगा. उसमें आपने देखा है कि डिस्पर्स लड़ाई वो लड़ रहे हैं और हर जगह से मिसाइल फायर हो रहे हैं. तो अगर हम ये कैलकुलेट कर सकते थे कि वॉर स्ट्रेच करेगी, मिसाइल कैपेबिलिटी बहुत ज़्यादा है, मतलब CIA और ये जो बड़ी बड़ी एजेंसियां हैं और मोसाद तो क्लेम करते हैं, वो चिड़िया के पर भी गिन लेते हैं. तो आई थिंक दे हैव गॉन रॉन्ग. दूसरा मेरे ख्याल में एक आई थिंक आप कह लें कि एरोगेंस थी कि जी हम दुनिया के मास्टर्स हैं, हमें सब पता है. आपको कब पता नहीं है. अगर ट्रम्प साहब की हालत है, यू नो द प्रेसिडेंट ऑफ अ सुपर पावर, तो मेरे ख्याल में तो फिर CIA का जो बॉस है, उसके बाद पीट हेगसेथ साहब हैं. ब्रिगेडियर साहब, आपसे यही जानना चाहता हूँ, सुपर पावर का मतलब तो ये नहीं होता कि सुपर पावर ने जो कह दिया, जो बोल दिया वो हो गया. यहाँ पर तो रिक्वेस्ट क्या, मिन्नत तरल्ले चल रहे हैं. यहाँ पर तो वो मिन्नतें कर रहे हैं डोनाल्ड ट्रंप, और बरतानवी वज़ीर आज़म कीयर स्टार्मर हैं, उन्होंने साफ टका सा जवाब दे दिया. वो कहते हैं भाई हम किसी की जंग में नहीं पड़ेंगे. जर्मन चांसलर हैं, उन्होंने सीधा साफ जवाब दिए कि हम किसी की जंग में नहीं पड़ेंगे. डोनाल्ड ट्रंप को अब ये रियलाइज़ हो रहा है कि शायद मैं ही बेवकूफ़ था जो मैं दूसरे की जंग में कूद पड़ा. ये तो सब मुमालिक बहुत समझदार हैं. इसमें आई थिंक 3-4 चीज़ें अहम, अगर मुझे थोड़ा टाइम दे दें. एक तो आई थिंक अमेरिका शुड रियलाइज, मैं शुरू से कह रहा हूँ, अपनी फाइल के टाइम से कह रहा हूँ कि अगर ये मोसाद जो है आपको ब्लैकमेल करता है, आपकी लीडरशिप, आपको शर्म आनी चाहिए कि आपके नाक के नीचे. दूसरा, जब इसराइल की आप लड़ाई लड़ेंगे तो ये आपका हशर होगा. एलाइज भी नाराज़ हैं, अरब भी नाराज़ हैं.
تیسرا میسج بھارت کے لیے، یہ 2 ایئرکرافٹ کیریئر لے کے پھر رہے کہ اگر یو ایس ایس جرالڈ فورڈ کو اگلوں نے ٹھوک دیا، اور وہ آپ کو پتہ ہے ابھی رپورٹس آ رہی ہیں کہ وہ جلتا ہوا وہاں سے لے کے گئے ہیں، تو ان کی کوئی اوقات نہیں ہے بھارت کی، یہ روزانہ بڑھ کے مارتے ہیں. ایئرکرافٹ کیریئرز ہیو بیکم ایکچولی ڈیڈ ہارسز، ٹھیک ہے نا، اگینسٹ ڈرون وارفیئر. انشاءاللہ پاکستان کے پاس سے بہتر کیپبلٹی ہے. تو یہ نئی جنگ ہے اور آئی وڈ سے کہ نئی اسٹریٹجی ہے، نئی لیڈرشپ ہے، اس میں نئی چیزیں آئی تھنک سیکھنے کو ملتی ہیں. میرے خیال میں اٹس آئی تھنک بگننگ آف دیئر اینڈ. جو سپر پاور کا ایک اورا تھا اور اسرائیل کا جو اورا تھا وہ آئی تھنک آئی وڈ سے بحر عرب میں ڈبو دیا انہوں نے. اچھا وقار صاحب ایک چیز اور بتائیے گا وقار صاحب کہ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ اس وقت کافی زیادہ مکس رپورٹس ہیں نتن یاہو کے حوالے سے. کیا نتن یاہو کا زندہ ہونا بہت میٹر کرتا ہے اسرائیل کے لیے، اس جنگ کے لیے، ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے، یا زائنزم کا جو پورا ایک ایجنڈا ہے اس کے لیے؟ کیونکہ ان کی تو پوری ایک چین آف کمانڈ ہے، یہ نہیں ہوں گے تو کوئی اور آ کے سلیکٹ ہو جائے گا. یہ اتنی مکسڈ خبریں کیوں آ رہی ہیں؟ کوئی کلیریفیکیشن واضح طور پہ کیوں نہیں بتا پا رہا اسرائیل؟ جی وہی کہتے ہیں نا اپنے دام میں پھر سیاد آ گیا. وہی والی بات ہے جو میں بات کر رہا تھا کہ یہ تو کلیم کرتے تھے ماسٹر آف ریسرچ، بٹ آئی تھنک ناؤ ابھی آپ چائنا کو دیکھیں بڑا انٹیلیجنٹلی سیٹلائٹ سے لے کے وہ ڈیلی ڈال رہے ہیں. واٹ دے آر ڈوئنگ ایک گرافک چیز ڈال دیتے ہیں کہ یہ آپ کے ساتھ ہوا ہے، اس میں جتنی بھی اسٹرائکس ہوئی ہیں. تو میرے خیال میں نتن جو 20 سال بھی لگا رہے ہی کی ناٹ پروو اٹ کہ ہی از الائیو. دیٹس ویئر آئی تھنک دیر از اے کرائسس آف لیڈرشپ. باقی اسرائیل کو ریئلائز کرنا چاہیے کہ جغرافیکل سائز دیکھ لیں، بہت زیادہ ولنریبلٹی ہے. آپ نہیں بچ سکتے. ایک ڈٹرمنٹ اٹیک ہو تو اس میں آئی تھنک بیٹھنے کی جگہ بھی نہیں ملے گی. ناؤ دیر آر رپورٹس کہ جمی لے جایا گیا، اس کو زخمی حالت میں تھا. بعد میں یہ ویڈیوز آئیں، لوگوں نے پروو کر دیا. لوگوں نے آئی تھنک اس میں تو شہید آیت اللہ خامنائی کو بھیج دیا. اسی آئی تھنک جو شاپ تھی وہاں پہ آپ کے کافی شاپ میں وہ پی رہے ہیں. پھر انہوں نے پتہ نہیں کس کو نہیں بھیجا، عمران خان کو بھی بھیج دیا. تو وہ ناؤ دس از پروون کہ ڈیپ فیک سے آپ کچھ بھی کر سکتے ہیں. پہلے آپ لوگوں کے ساتھ کرتے تھے، ناؤ اے کڈ وڈ ڈو اٹ اگینسٹ یو. So that's why I think it has become a dilemma for their leadership. بریگیڈیئر صاحب یہ بات دماغ قبول نہیں کر پا رہا کہ وائی وڈ نتن یاہو ڈرائیو 50 منٹس اوے ایک ایسی ان پروٹیکٹڈ لوکیشن کے اوپر، ایک کافی شاپ پہ، وہ وہاں جا کے اپنی لوکیشن ریویل کر دے گا پوری دنیا کے سامنے اور اپنی کیبنٹ کی میٹنگ اٹینڈ نہیں کرے گا. ڈز اٹ میکس مطلب یہ کیا تھا؟ جی یہی ہے آئی تھنک. وہی ابھی کہتے ہیں نا جب جھوٹ کو آپ نے چھپانا ہو تو پھر اس طرح کی فیک اسٹوری چلیں گے اور پھر اس سے پاؤں نہیں ہوتے. میرے خیال میں جب تک یہ ابھی باہر کی نکلتا نہیں ہے کہ جا کے انٹرنیشنل کانفرنس میں وہاں سے بھی اتھینٹیکیٹڈ کوئی رپورٹ ہے، نو بڈی از گوئنگ ٹو بلیو اٹ. میری اپنی اسیسمنٹ ہے کہ شاید ادھر ہی از انجرڈ اور بعد میں اسٹیبلشمنٹ جو ہے اس کو کور کرنے کی کوشش کر رہی ہے، یا ہی از گون. باقی یہ ہے کہ صاف ذہن کے لیے ہضم کرنا بڑا مشکل ہے کہ اگر ہم نے سپریم لیڈر کو شہید کیا تو یہ ہمارا لیڈر بھی مارا جا سکتا ہے. آئی ڈونٹ تھنک ہضم کرنا جو ہے ان کے لیے. لیکن دنیا دیکھ رہی ہے، ان کا ایک تماشا بنا ہوا ہے، چاہے وہ انفارمیشن وار ہو چاہے فزیکل وار پھر ہو. دیٹ از ہاؤ پھر وار جو ہے لوز کی جاتی ہیں آج کل کے ماڈرن ٹائم میں. دنیا بہت اسمارٹ ہے، دنیا بہت سیانی ہے، اور آئی تھنک ان کا جو ہے نا سن جو ہے وہ ابھی آئی وڈ سے کہ غروب ہونے کی طرف چل پڑا ہے. بیسیکلی یہ اس میں بھی سن سیٹ فار دیئر پاور. ٹھیک ہے، تھینک یو سو مچ. وقار حسن صاحب ہمارے ساتھ ساری صورتحال پر بات کر رہے تھے. جناب یہ اب ڈونلڈ ٹرمپ آپ جو ہیں وہ فیصلہ کر لیں، روزانہ ان کو ایک نئی ایمبیرسنگ صورتحال کا سامنا کرنا پڑتا ہے. نتن یاہو کا تو کچھ پتہ نہیں ہے، تو وہ ایسا کوئی بیکلیش ادھر آ ہی نہیں رہا ہے کہ بھائی ایمبیرسنگ سچویشن کا سامنا کرنا پڑے. وہ اکیلے فیس کر رہے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ. تو جتنی جلدی وہ اس جنگ سے باہر نکل آئیں ان کے اپنے لیے ہی اچھا ہے. اگریڈ. موونگ فارورڈ جناب اب ذرا کچھ بات کر لیتے ہیں کہ اس جنگ سے اکانومی کے اوپر کیا ریسیشن آ رہا ہے اور اکانومی کی کیا صورتحال چل رہی ہے. اس وقت پیٹرولیم مصنوعات کا تو آپ کو پتہ ہے آبنائے ہرمز کی بندش سے نیا معاشی محاذ کھل گیا ہے. امریکہ ایران جنگ کے باعث خطے میں کشیدگی نہیں، ایندھن کا بحران بھی سر اٹھا رہا ہے. اب ہو کیا رہا ہے کہ روزانہ تقریباً 20 ملین بیرل تیل اس اہم آبی گزرگاہ جس کو آبنائے ہرمز یا اسٹریٹ آف ہرمز کہتے ہیں، یہاں سے دنیا کے مختلف منڈیوں تک پہنچتا تھا. امریکہ، اسرائیل اور ایران کی جنگ سے عالمی معیشت متاثر ہوئی. صرف تیل کی سپلائی نہیں بلکہ دیگر ضروری اشیاء جو تھی ان کی قلت اور مہنگائی بڑھنے کا بھی خدشہ ہے. خود امریکہ میں توانائی کا بحران مزید سنگین ہونے کا خدشہ بھی ہے. تیل کی بڑی امریکی کمپنیوں نے حکومت کو خبردار بھی کر دیا ہے. اچھا، اسی طریقے سے برطانیہ میں بھی ایران جنگ کے اثرات سامنے آ رہے ہیں. میڈیا رپورٹ بتاتی ہے کہ برطانیہ میں 1 لاکھ سے زائد افراد کے بے روزگار ہونے کا خدشہ ہے. بے روزگاری کی شرح 5.2% سے بڑھ کر 5.5% ہو سکتی ہے. اور جنگ 3 ماہ اور چلی تو ادارے نئی بھرتیاں بھی روک سکتے ہیں. تو یہ تمام تر صورتحال ہے. اور ایندھن کی قلت سے نمٹنے کے حوالے سے ہم بچت کے پلان کے حوالے سے آپ کو ایک بار پھر سے بتائیں کہ سری لنکا میں پبلک انسٹیٹیوشنز کے لیے ہر بدھ کو بھی عام تعطیل کا اعلان کر دیا گیا ہے. اب گاڑیاں چلانے والوں کے لیے قومی ایندھن پاس ایک
पास उन्होंने बनाया है वो लाजमी है और लोग सिर्फ एक मखसूस मकदार में ही ईंधन खरीद सकते हैं। म्यांमार में भी निजी गाड़ियों को उनकी लाइसेंस प्लेट नंबर्स के लिहाज से सिर्फ मुतबादिल दिनों में गाड़ी चलाने की इजाज़त होगी। बांग्लादेश में भी ईंधन की बचत के लिए मुल्क भर में ब्लैक आउट मनसूबा मुतारिफ कराया जा रहा है। अच्छा, इसी तरह पाकिस्तानी गवर्नमेंट भी जो है ना वो भी यही दो चीज़ों पर गौर कर रही, या तो एक तो पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा, नहीं तो फिर जो पेट्रोल राशनिंग सिस्टम है, बिल्कुल जो कोटा सिस्टम है श्रीलंका की तरह, वो जनाब पाकिस्तान में मुतारिफ करवा दीजिए। तो बात कर लेंगे माहिर मौशियात डॉक्टर फ़ारूक सलीम हमारे साथ मौजूद हैं। फ़ारूक साहब, बहुत शुक्रिया आपने प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। अब नया हॉर्मुज़ अगर बंद रहता है और यही ईंधन का बहरान, खाम तेल का बहरान, पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा हम देखते हैं होते हुए आलमी मंडी के अंदर, आपको लगता है कि जो राशनिंग सिस्टम है या जो पेट्रोल कोटा सिस्टम है वो कामयाब है और वो पाकिस्तान में कामयाबी से मुतारफ़ करवाया जा सकता है? देखिए, इसमें सबसे बड़ा सवाल जो है वो अगर जो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ है वो लंबे अरसे के लिए बंद रहती है तो फिर क्या होगा। इसका जवाब अगर तेल की मंडियों के अंदर ढूंढा जाए तो तेल का एक फ्यूचर चलता है। आप वो फ्यूचर जो है 3 महीने का, 4 महीने का, 10 महीने का खरीद सकते हैं। जो मार्च 2027 में तेल का फ्यूचर चल रहा है वो तकरीबन $60-62 का है। अब ये टेक्निकल मामला हो गया। इसका मतलब ये है कि जो पैगाम आलमी मंडियां तेल की भेज रही हैं वो ये भेज रही हैं कि ये स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ ज़्यादा देर तक बंद नहीं रहे। वो कह रही हैं कि ये टेम्परेरी मामला है और उनका पैगाम ये है कि इस वक्त जो तेल की कीमत बढ़ी है उसकी वजह ये नहीं है कि तेल की किल्लत आ गई। उसकी वजह ये है कि एक खौफ और एक फियर प्रीमियम आ गया है। मार्केट्स घबरा गई हैं, सार्फिन घबरा गए हैं, मुल्क घबरा गए हैं कि शायद ये मामला बहुत लंबा चलने वाला है और इसलिए तेल की कीमत जो है वो बढ़ गई। तो यहाँ पे इशू दो हैं, एक है तेल की कीमत और एक है तेल की दस्तयाबी। अब मैं पाकिस्तान की बात कर रहा हूँ। मेरा एस्टिमेट ये है कि पाकिस्तान में तेल की दस्तयाबी जो है वो कायम रहेगी, यानी कि अवेलेबिलिटी जो है उसमें कमी आने का मुझे ख़दशा नहीं है। जो आपने रैशनिंग के हवाले से सवाल पूछा वो ये है कि रैशनिंग उस वक्त की जाती है जब आपको अवेलेबिलिटी या दस्तयाबी में कुछ किल्लत, कुछ शॉर्टेज नज़र आने लगे। यहाँ पे कीमत बढ़ेगी लेकिन मुझे दस्तयाबी के हवाले से कोई ख़ास खदशात नज़र नहीं आते। अच्छा, तो जिन ममालिक ने अब तक ये तरीक़ाकार अपनाया, बांग्लादेश की हम बात कर रहे थे, एक दिन ब्लैक आउट होगा, श्रीलंका में जी सरकारी पास ज़रूरी है, बुध के दिन भी छुट्टी दी गई है, तो क्या इनके पास सप्लाई का खदशा है, इनके पास किल्लत है तेल की, इस वजह से ये डिसीजन ले रहे हैं? जी, इसका जवाब मेरे पास नहीं है कि उनके पास वजूहात क्या हैं। ये मैं आपको ज़रूर बता सकता हूँ कि पाकिस्तान ने जो सऊदी अरेबिया को रिक्वेस्ट की थी कि हमारा जो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ से तेल आता है उसको आप मुतबादिल रास्ते से लाएं, उसको अल्टरनेटिव रास्ते ले आएँ। एक पाइपलाइन है जो अपकेक, जो सऊदी अरबिया का एक बड़ा ऑयल का डिपो है, वहाँ से एक पाइपलाइन निकलती है जो कई साल पहले सऊदी अरेबिया ने बनाई थी, शायद इसी को सामने रखते हुए कि किसी वक्त ईरान जो है वो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ को बंद कर सकता है। वो जाती है रेड सी का एक पोर्ट है यांबू के नाम। हमारी तरफ से मेरी इतला के मुताबिक हमारे पेट्रोलियम मिनिस्टर साहब सऊदी अरेबिया गए थे, अली परवेज़ मलिक साहब, और वहाँ पे सऊदी हुकाम ने उनको यकीन दिलाया है कि वो पाइपलाइन के थ्रू अपकेक से तेल जो है वो रेड सी पहुंचाएंगे और फिर वहाँ से रास्ता खुला है कराची पोर्ट की तरफ। और ये पाइपलाइन मैक्सिमम कैपेसिटी में कोई 7 मिलियन बैरल्स रोजाना के जो है वो ट्रांसपोर्ट कर सकती है। 7 मिलियन बैरल रोजाना के। ठीक है, लवली, बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला और हम जाएंगे छोटी सी ब्रेक और उसके बाद वापस आते हैं। वेलकम बैक वंस अगेन। आपको अपडेट दें, अफगान तालिबान रजीम इल्ज़ाम लगाकर मजीद झूठ बोल रही है। दावा सरासर बेबुनियाद है कि पाकिस्तान ने काबुल में अस्पताल को
نشانہ بنایا۔ وزیر اطلاعات عطا تارڑ کہتے ہیں پاکستان صرف عسکری اور دہشت گردی کے اہداف کو نشانہ بناتا ہے۔ کابل اور ننگرہار میں 16 مارچ کی رات حملے قطعی دانستہ اور پیشہ ورانہ تھے۔ اسپتال اور منشیات سے بحالی مرکز یا کسی شہری سہولت عمارت کو نشانہ نہیں بنایا گیا۔ ہمارے اہداف میں دہشت گردی کا بنیادی ڈھانچہ تھا جس کو کامیابی سے نشانہ بنایا۔ وزارت اطلاعات کی جانب سے تمام حملوں کی فوٹیج میڈیا کو جاری کی جا چکی ہے۔ فراہم ویڈیوز اور تصاویر اہداف کی نوعیت واضح کرتی ہیں، شک کی کوئی گنجائش نہیں۔ آگ کے شعلے اور دھماکے کے گولہ بارود کی جگہ درست نشانہ ثابت کرتے ہیں۔ افغان طالبان رجیم جھوٹے بیانات اور تصاویر پر انحصار کر کے پروپیگنڈا کر رہی ہے۔ تازہ الزام دھوکہ دہی کی بوسیدہ روایت کا حصہ ہے۔ پاکستان مستحکم موقف رکھتا ہے۔ پاکستان اپنے شہریوں کے دفاع کے لیے دہشت گردوں کی محفوظ پناہ گاہیں ختم کر کے رہے گا۔ اچھا، اب ہوا کیا تھا کہ افغان طالبان رجیم نے ایک جھوٹا بھونڈا پروپیگنڈا کیا، جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ بھارت کے طرز عمل پہ چلتے ہوئے، نقش قدم پہ چلتے ہوئے یہ فیک مس انفارمیشن اور ڈس انفارمیشن کا بازار گرم کرتے۔ تو افغان طالبان نے یہ کہا کہ کابل میں امید اسپتال پر پاکستان کی جانب سے حملہ کیا گیا، لیکن یہ پروپیگنڈا پھر بے نقاب ہو گیا۔ وزارت اطلاعات کے مطابق پاک افواج نے کیمپ فینکس کو نشانہ بنایا اور امید اسپتال اس مقام سے کئی کلومیٹر دوری کے فاصلے پر ہے۔ کیمپ فینکس دہشت گردوں کو گولہ بارود اور ساز و سامان کا ذخیرہ کرنے کی جگہ تھی۔ وہ باقاعدہ جس جگہ کو نشانہ بنایا گیا وہ کیمپ، وہ انوینٹری تھی طالبان کی، ان کے جو اسلحہ تھا، گولہ بارود تھے، لوگ وہاں پر سٹور کرتے تھے۔ اور تصویروں میں دیکھا جا سکتا ہے کہ اصل اسپتال دہشت گردی کے بنیادی ڈھانچے کے مقابلے میں کثیر المنزلہ ہے۔ یہ مطلب کہ بیسک چیزیں ہیں جس کو پکچرز میں بھی دیکھا جا سکتا ہے، آپ ابھی گوگل کر کے بھی دیکھ سکتے ہیں۔ تو یہ افغان طالبان رجیم کی جانب سے صرف جھوٹ پر جھوٹ، بھونڈا پروپیگنڈا اور مس انفارمیشن کا بازار گرم کیا گیا تھا۔ چلیں تو اسی پر بات کر لیتے ہیں۔ بریگیڈیئر ریٹائرڈ مسعود احمد صاحب ہمارے ساتھ ہیں اس وقت۔ تھینک یو سو مچ مسعود صاحب فار جوائننگ اس۔ سب سے پہلے تو یہ بتائیے گا کہ ہم دیکھ رہے ہیں پروپیگنڈے کا سلسلہ جاری ہے اور جھوٹی ان کے اکاؤنٹ جو ہیں وہ بڑے ایکٹیو ہو جاتے ہیں اور انڈین طرز پر ہی، اسی پیٹرن پر ہی ہمیں ان کی ساری تمام تر جو جھوٹ ہے وہ نظر آتا ہے۔ اب یہ بتائیے گا، پاکستان نے ان کے جھوٹ کی تردید کر دی اور نہ صرف تردید کی ہے بلکہ ہم نے ویڈیو اور تصاویر کے ذریعے جو ڈیجیٹل امیجز ہوتے ہیں اس کے ذریعے بھی تمام تر چیزیں واضح طور پر سامنے رکھتی ہیں۔ اس کے باوجود بھی آپ سمجھتے ہیں کہ ان کا جھوٹ جو ہے وہ جاری رہے گا اور بھارت بھی اس میں ظاہر ہے ہم دیکھتے ہیں ساتھ میں شامل ہے۔ کس طرح پاکستان نے انہیں ایکسپوز کیا ہے؟ جی ہاں، دیکھیں بالکل یہ جاری رہے گا اور بیسکلی دیکھیں نا، ماسٹر ہینڈلر تو انڈیا ہے نا، یہ ماسٹر پراکسی ہے افغانستان۔ سو لائن وہاں سے لیتے ہیں، نیریٹو وہاں سے بلڈ ہوتا ہے، ان کو بتایا جاتا ہے کہ یہ سٹینڈ لینا ہے اور آپ نے یہ چیزیں پش کرنی ہے، یہ نیریٹو ہوگا۔ سو اکارڈنگلی آپ دیکھیں، افغان اکاؤنٹس کو دیکھیں، پھر انڈین اکاؤنٹس کو دیکھیں اور جو وہی وہ چیزیں فارورڈ کریں گے، ان کو شیئر کریں گے۔ اور اس پہ ابھی آپ دیکھیں جو یہ واقعہ ہوا کل، جو اسٹرائکس پاکستان نے کی تھی، اور اس میں خاص دیکھیں پاکستان جو بھی کام کرتا ہے ثبوت کے ساتھ کرتا ہے اور ایویڈنس ریلیز کرتا ہے، اور اس کا بھی اسی طریقے سے کیا تھا۔ لیکن انہوں نے جس طریقے سے اس کو پروپیگیٹ کیا، ذبیح اللہ مجاہد نے جھوٹ بولا اور کہا کہ امید ہاسپٹل وہاں پہ اس کو ہٹ ہوا ہے اور اتنی کیجویلٹیز ہوئے ہیں، یہی لائن الجزیرہ نے ان کو کیری کیا آگے۔ اور پھر آپ دیکھیں کہ یہ جو ہاسپٹل تھا، دیٹ واز سم کلومیٹرز فرام دی پوائنٹ آف امپیکٹ یہاں پہ ہوا، اور یہ جو اسٹرائکس ہوئے تھے وہ کیمپ فونکس پہ ہوا تھا، اور کیمپ فونکس جو 2003 میں یہ اسٹیبلش ہوا تھا اور یہ یو ایس اے نے بنایا تھا، اور اس میں بیسیکلی افغان نیشنل آرمی اور افغان پولیس کو ٹرین یہاں پہ کیا جاتا تھا، اور یہاں پہ انسٹالیشنز بھی تھی اندر۔ اور سبسیکوینٹلی جب وہ وہاں سے چلے گئے تو افغان طالبان رجیم نے اس کو ٹیک اوور کیا، اور اس کے اندر وہ تمام ٹیررسٹ آرگنائزیشن جو کابل کے ایریا میں تھے، اور یہ ایسٹ آف کابل اٹ از لوکیٹڈ، تو وہاں پہ انہوں نے ان کو بھی فیسیلیٹیٹ کیا ہوا تھا۔ اور یہاں پہ ایک بڑا ایمونیشن ڈمپ تھا، اور جو بیسیکلی جو امریکنز ویپن چھوڑ کے گئے تھے وہ بھی پڑے ہوئے تھے، اور یہاں سے یہ عام بھی کرتے تھے دہشت گرد تنظیمیں جو افغانستان کے اندر آپریٹ کرتی ہیں، انکلوڈنگ فتنہ الخارج، ETIM، اسلامک موومنٹ آف ازبکستان، اور فتنہ الخارج، فتنہ الہندوستان، سب کو۔ سو دس واز ٹارگیٹ تھا، اور اکارڈنگلی آپ دیکھیں پریسیشن اسٹرائکس ہوئے ہیں۔ اور آپ نے دیکھا افغان سٹیزنس نے جو ویڈیو شیئر خود کی انہوں نے، اس میں کلیئر کٹ نظر آ رہا ہے کہ جو سیکنڈری ایکسپلوژنس ہو رہے تھے، جب آپ کسی پہ اسٹرائک کرتے ہیں اور اب بارود وہاں پہ ہو تو اس میں دھماکے لگاتار ہوتے ہیں، تو اس طریقے سے دھماکے ہوتے گئے، تو کلیئرٹی تھی۔ اور جب ان کو ابھی جب انہوں نے یہ پروپیگیٹ کیا، جب چیلنج کیا، تو وہ انہوں نے ٹویٹ ہی ڈیلیٹ کر دی ہے، تو وہ اس طرح بھی ایکسپوز ہوئے ہیں۔
انڈیا ان کو چلا رہا ہے، لیکن یہ تھا کہ یہ اس میں بھی ان کو شکست ہوئی ہے. جو نیریٹو پش کرنے کی کوشش کی تھی وہ بھی اس کو ان میں شکست ہوئی. اور پاکستان ول کنٹینیو ود دی اسٹرائکس اکراس افغانستان، جہاں سے فیسیلیٹیشن ہوتی ہے، جہاں سے یہ ہیلپ کرتے ہیں ٹیررسٹ کو، اور یہاں سے یا پھر دوسرے نیکسس سے ان کے. تو میرا خیال میں بریگیڈیئر صاحب یہ جو ڈس انفارمیشن اور مس انفارمیشن والا سارا سینیریو ہے، یہ ہم نے دیکھا تھا کہ جب پاکستان انڈیا وار ہوئی تھی اس میں انڈیا نے یہی پیٹرن اپنایا تھا. ابھی بھی ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان نے جب بھی افغانستان پہ اسٹرائک کیا ہمیشہ سے یا تو وہ دہشت گردی کے مراکز تھے، یا تو وہ تربیتی کیمپس تھے، یا پھر وہ ایمونیشن ڈیپوز تھے، وہ ملٹری بیسز تھیں. پاکستان پریسائز اٹیکس کرتا ہے اور کبھی پاکستان نے آج تک جو سویلین آبادی ہے کبھی اس کو کولیٹرل میں نہیں لے کے آیا گیا. اب یہ جو افغانستان کی جانب سے جھوٹا پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے طالبان کی جانب سے، آپ کو لگتا ہے کہ طالبان کا اپنا کیا دھرا ہے، یا پھر یہ تو پیٹرن تو وہی ہے کہ جو بھارت کرتا تھا، تو یہ بھارت کی ماں پر کیا جا رہا ہے؟ جی ہاں، دیکھیں یہ 5th جنریشن وارفیئر ہے، اور اس میں بالکل کوشش یہ کی جاتی ہے کہ آپ ایک غلط مس انفارمیشن یا ایسے نیریٹو پش کریں جس سے آپ پبلک اوپینین کو آپ اس کو بیسیکلی امپریس کرنے کی کوشش کرتے ہیں، یا انٹرنیشنل کمیونٹی کو آپ امپریس کرتے ہیں. اور آپ اکارڈنگلی دیکھیں جس طرح الجزیرہ نے یہ کہانی کوٹ کی وداؤٹ ویریفائنگ کی گراؤنڈ ریئلٹیز کیا ہے، جو ابھی خود افغانستان والے خود پیچھے ہٹ گئے ہیں اس سے. لیکن انہوں نے رپورٹ کر دیا کہ یہاں پہ اتنے کیجویلٹیز میں کوئی ڈیڈ باڈیز نہیں دکھائی، کچھ نہیں ہوا. لیکن یہ تھا کہ ایک آدھا زخمی دکھا کے کہا کہ یہ ہوا تھا. تو لیکن یہ دیکھیں 5th جنریشن وارفیئر کا دور ہے، ہائبرڈ وارفیئر ہے، اینڈ 5th جنریشن از پارٹ آف ہائبرڈ وارفیئر. اور پیچھے سے ہینڈلر جو ہے آپ دیکھ لیں کہ انڈیا ہے، اور انڈیا کی وہ ہر ممکن کوشش ہے کہ ان کو جس طریقے سے چلایا جائے. اور پھر دیکھیں نا اجیت دوول ریکارڈ انہوں نے کہا تھا کہ یہ طالبان کو کسی زمانے میں انہوں نے کہا تھا ہم پیسہ پھینکیں گے تو ہماری طرف ہو جائیں گے. تو اکارڈنگلی جو وہ کہتے ہیں وہ کر رہے ہیں. بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ یہ تمام تر پہلو ہمیں اس کا نظر آ رہا ہے. آپ مزید ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ سلسلہ ہمارے ویسٹرن فرنٹ پر جاری ہے. کیا ٹارگٹس ہیں، کیا مقاصد اچیو کرنا چاہتے ہیں افغان طالبان رجیم کی اگر ہم بات کرنا چاہیں؟ افغان طالبان رجیم دیکھیں کہ ویسے وہ بنیادی طور پہ وہ یہ جتنے دہشت گرد تنظیمیں ہیں جو اسپیسیفکلی پاکستان کے لیے ہیں، فتنہ اور خواہش ہے، فتنہ اور ہندوستان ہے، ان کو ایز اے لیوریج کے طور پہ استعمال کرنا چاہتے ہیں پاکستان کے اگینسٹ. اپنے جو ویسٹڈ انٹرسٹ ہیں وہ چاہتے ہیں یہاں پہ ہو، وہ نہیں چاہتے ہیں کہ یہاں پہ کوئی بارڈر کا کنسپٹ ہو. وہ سمجھتے ہیں جس ویسٹرن بارڈر امیجنری لائن ہے تو وہ نہیں ہونے چاہیے، اور اس کے بعد فری ٹریڈ ہونا چاہیے، کوئی اس میں قدغن نہیں ہونا چاہیے، کوئی چیک اور بیلنس نہیں ہونا چاہیے. پھر وہ اسلام جو انہوں نے وہاں پہ امپلیمنٹ کیا ہے جہاں پہ خواتین کی پابندی ہے، تعلیم نہیں ہے، روزگار نہیں ہے، اور بہت سخت آرتھوڈکس قسم کا ہے، وہ چاہتے ہیں وہ اسلام یہاں پاکستان میں اسپیشلی وہ اسٹارٹ لینا چاہتے ہیں. ایس وائل فاٹا میں وہ چاہتے ہیں اس طرح کا وہ اسلام ہو، اور وہ TTP کے تھرو وہ اس کو لے کے آنا چاہتے ہیں. اور پھر دیکھیں پیچھے سے انڈیا بھی چاہتا ہے کہ ان کو استعمال کی جائے پاکستان کو ڈسٹیبلائز کرنے کے لیے. سو بہت ساری یہ وجوہات ہے، بہت ساری ان کی انڈرسٹینڈنگ ہے افغان طالبان رجیم کی فتنہ اور خواہش کے ساتھ. اور لوگ ایک میرلی اکارڈ کی بھی ریفرنس دیتے ہیں. کسی زمانے میں یہ طالبان کے افغان طالبان کے ٹیک اوور کرنے سے پہلے ان کے آپس میں ایک انڈرسٹینڈنگ ہوئی تھی، جب ہم پاور میں آئیں گے تو ہم آپ کو فیسیلیٹیٹ کریں گے پاکستان کے اندر جو آپ اسٹرگل کریں، سو کال اسٹرگل. سو اس طرح کی بہت ساری چیزیں ہیں. لیکن یہ دیکھیں کہ پیچھے ہم سمجھتے ہیں کہ افغانستان نے آپ کو 1947 سے آپ کو کبھی قبول نہیں کیا ایز اے انڈیپینڈنٹ سوورن اسٹیٹ، جس طرح انڈیا آپ کے ساتھ ہے. سو دیر فور یہ دونوں مل کے 1950 سے ہم نے دیکھا ہے کہ وہ پاکستان کے اندر دیر اسٹل پرابلمس ان سائڈ پاکستان. وہ ہر ممکن وہ تمام کوشش کرتے ہیں جس میں پراکسیز کا استعمال کریں، لیکن ہر بار انہیں ناکامی کا ہی سامنا کرنا پڑتا ہے. پاکستان بھرپور جواب دے رہا ہے. تھینک یو سو مچ. مسعود صاحب ہمارے ساتھ ساری صورتحال پر بات کر رہے تھے. اچھا جناب، یہ بات تو ہو گئی. اب ذرا ایک اور اسٹوری کی طرف بڑھتے ہیں جو کہ بڑی انٹرسٹنگ بھی ہے اور بڑی حیران کن بھی ہے. میرپور خاص تعلیمی بورڈ میں کرپشن کی انتہا دیکھی جائے تو ہزاروں کی تعداد میں یہاں پر افغان شہریوں کو جعلی سرٹیفکیٹ جاری کرنے کا انکشاف ہوا ہے. اچھا، جعلی سرٹیفکیٹ سے افغان شہریوں نے ڈومیسائل اور شناختی کارڈ بھی بنوائے. ASP قرۃ العین اور کیس کے IO عباس علی کی پریس کانفرنس میں گرفتار IT برانچ کے انچارج اعظم خان کو میڈیا کے سامنے پیش کیا گیا، اور پولیس کے مطابق 2022 سے 2025 کے دوران تقریباً 35,000 طلبہ کے نمبرز اور گریڈز بھی تبدیل کیے گئے ہیں.
مطلب اس سے میں اب کیا ہی کہہ سکتا ہوں. آپ یہ دیکھیں کہ نمبرز بڑھانے کے علاوہ جو فیل امیدوار تھے ان کو پاس کرانے کے لیے بھی یہ لوگ بھاری رقوم وصول کرتے تھے. اینٹی کرپشن نے بھی اہم ریکارڈ قبضے میں لے لیا اور پولیس کے مطابق مزید گرفتاریاں متوقع ہیں. بات کر لیتے ہیں ایس ایس پی میرپور خاص فدا حسین ہمارے ساتھ موجود ہیں. بتائیے گا میرپور خاص تعلیمی بورڈ کی کرپشن جال سازی کا جو کیس سامنے آیا ہے اس کی تحقیقات میں اب تک کیا پیش رفت ہوئی ہے اور یہ انکشاف ہوا کیسے, یہ سب کچھ ایکسپوز کیسے ہوا؟ جی بہت شکریہ. سب سے پہلے آپ کا کہ ہمارا جاننے ملتی کہ اس طرح سے جو جعلی سرٹیفکیٹس ہیں وہ بنائے جا رہے ہیں اور جو لوگ ہیں ان کے مارکس جو ہے نا وہ بڑھائے جا رہے ہیں, فیل کو پاس کیا جا رہا ہے اور جو لوگ امتحان دے بھی نہیں رہے ہیں ان کو بھی سرٹیفکیٹ جو ہے نا وہ ایشو کیے جا رہے ہیں. تو اس کے اوپر ہمیں ایک کمپلین آئی تھی اور اس کمپلین کے اوپر ہم نے اس کو جو ہے نا وہ انویسٹیگیٹ کرنا شروع کیا اور اس کے بعد ہم نے کچھ ان میں سے جو لوگ تھے, خاص طور پہ جو ان کا کمپیوٹر آپریٹر تھا جو کہ مین بندہ تھا, جو کہ جس کے پاس ساری یہ انفارمیشن تھی کہ کس طرح سے یہ چیزیں ہو رہی ہیں, اس کو اریسٹ کیا گیا. اور اس کے بعد کچھ مزید انکشافات ہوئے ہیں کیونکہ انویسٹیگیشن ہماری چل رہی ہے تو بہت ساری چیزیں ایسی ہوں کہ شاید میں یہاں پہ ڈسکلوز نہ کر پاؤں تاکہ ہماری انویسٹیگیشن جو ہے وہاں پہ متاثر نہ ہو. بٹ یہ بڑا المیہ ہے ہمارے لیے کہ اس طرح کی چیزیں جو ہے نا وہ ہو رہی ہیں اور گورنمنٹ کی طرف سے زیرو ٹالرنس پالیسی ہے اور گورنمنٹ کے ویژن کو آگے بڑھاتے ہوئے ہم نے یہ ساری چیزیں جو ہے نا وہ ان کو کیسز کو آگے لے کے جا رہے ہیں. صاحب تھوڑا سا ہم جاننا چاہتے ہیں ان کا طریقہ کار کیا تھا. طلبہ کو بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو فیل ہو گئے ان کو پاس کروا دیا, کسی کے نمبرز بڑھا دیے. کتنا اماؤنٹ وصول کرتے تھے, ان کے پاس سے ریکوری کیا ہوئی ہے, طریقہ کار کیا تھا اور اس میں کن کن کے ملوث ہونے کے خدشات ہیں, کیا تعلیمی اداروں کے بھی ملوث ہونے کے خدشات ہیں؟ اچھا فدا صاحب سے ہم رابطہ کرنے کی کوشش کریں گے. تو آپ یہ دیکھیں کہ اتنے بڑے پیمانے پر جو ہے ایک تو تعلیم کے ساتھ کھلواڑ جاری ہے, دوسرے اتنے بڑے پیمانے پر, اور وہ کون طلبہ ہیں جو اپنے اس طریقے سے نمبرز بڑھواتے ہیں. اور فدا صاحب میں طریقہ کار جاننا چاہ رہی ہوں کہ کس طریقے سے یہ آپریٹ کرتے تھے, ان کا کتنی بڑی تعداد میں ان کا پورا گینگ ہے, بچوں کے جو فیل ہو گئے ان کو پاس کروا دیتے, کسی کے نمبرز بڑھوا دیتے, افغان شہریوں کو سرٹیفکیٹس دلوا دیتے تھے, کتنا اماؤنٹ ریسیو کرتے تھے ان خدمات کے بدلے؟ جی اس میں ڈفرنٹ جو ان کے کام تھے ان کے ڈفرنٹ انہوں نے جو ہے نا وہ پیسے رکھے ہوئے تھے. یہ 25,000 سے لے کے 5 لاکھ روپے تک ڈفرنٹ جو اسائنمنٹس تھی ان کے یہ پیسے لیتے تھے. اور جو لوگ امتحان میں بیٹھتے ہی نہیں تھے ان کو جو سرٹیفکیٹ دیتے تھے اس کا ریٹ ہائیسٹ تھا, اور جس کو نمبر بڑھانے تھے اس کا ریٹ جو ہے نا وہ ڈفرنٹ تھا. اور اگر کوئی کینڈیڈیٹ جو ہے وہ فیل کے قریب ہے, اس کو اگر پاس کرنا ہے تو اس کے ریٹس ڈفرنٹ تھے. اس میں یہ پورا آرگنائز طریقے سے کام ہوتا تھا. اس میں ان کا سیکریٹ برانچ, کمپیوٹر برانچ اور اس کے علاوہ باہر ان کے لوگ ہوتے تھے جو کہ ان کو کیسز یہ لا کے دیتے تھے. اور آرگنائز طریقے سے ایون جو ان کا کنٹرولر تھا وہ بھی اس میں شامل تھا. اچھا یہ تو چلیں اب ایکسپوز ہو گئے اور اب گرفتاریاں بھی ظاہر سی بات ہے عمل میں لائی جائیں گی, لیکن وہ طلبات جن کو جو نہ کبھی امتحان میں بیٹھے اور جو فیل تھے ان کو پاس کروا دیا گیا, جو امتحان میں نہ بیٹھے ان کو بھی پاس کروا دیا گیا, ان کا اب کیا ہوگا؟ مطلب وہ دوبارہ ری اپیئر ہوں گے ایگزامز میں؟ جی یہ ہم جو ساری چیزیں ہماری انویسٹیگیشن میں فائنل ہو جائیں گی, یہ ہم جو ہے وہ متعلقہ اتھارٹیز کو بھیجیں گے, پھر یہ وہ اس کا فیصلہ کریں گے کہ یہ کون کون سے لوگ ہیں جن کے انہوں نے جو ہے وہ نمبر بڑھائے ہیں, اور کون کون سے ایسے لوگ ہیں جن کو اگر وہ بیٹھا ہی نہیں ہے ان کو جو ہے وہ ڈگری یا سرٹیفکیٹ دیے گئے. تو میرے خیال میں کہ جن کو سرٹیفکیٹ ایشو کیے گئے ہیں اور وہ امتحان میں نہیں بیٹھے ہیں تو میرا یہ خیال ہے کہ ان کی وہ جو ہے نا ڈگری سرٹیفکیٹ جو ہے وہ کینسل کیے جائیں گے. بنتا بھی ہے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ فدا حسین صاحب, آپ نے پروگرام کے لیے وقت نکالا, اور بالکل بنتا بھی یہی ہے کہ یہ ان کی جو جعلی ڈگریز جو ہیں وہ کینسل کی جائیں. جعلی ڈگری ہولڈر سوچیں بعد میں جابس کے لیے بھی اپلائی کریں گے, پتہ نہیں کیا حال ہوگا. حقدار لوگوں کا پھر حق ماریں گے, ظاہر سی بات ہے, جو میرٹ پہ جن کا بنتا ہوگا ان کی کوئی نہ کوئی کرسی پہ آپ یہ لوگ بیٹھ جائیں گے. جا کے جائیں گے چھوٹی سی بریک پہ, حاضر ہوں گے بریک کے بعد. اسٹے دے with us. ویلکم بیک جناب. اب کیا ہوا کہ جیسے عید آنے والی ہے, آپ کو پتہ ہے رمضان ختم ہو رہا ہے, پیٹرول پرائسز بڑھی 55 روپے, ساتھ ہی ساتھ مہنگائی کی ایک ایسی لہر آئی کہ جس نے سب کے
سب کے چاروں طبق روشن یہ کرتی جو ہے. لہریں آ رہی تھیں نا اس میں سب سے بڑی لہر سب سے بڑی لہر کیونکہ تھی. رمضان آتے ہی پہلے تو مہنگائی کر دی تھی. صدف آپ یہ سوچیں کہ جب عید کے بعد، عید کے 3 دن گزارنے کے بعد جب منڈے آئے گا نا، اور جب منڈے کو دفاتر کھلیں گے، یونیورسٹیاں کھلیں گی، لوگ اپنے کام پہ جائیں، تب ایک دم سے سب کو ہوش آئے گی کہ یہ ہوا کیا ہے. ابھی لوگوں کو جھٹکے محسوس ابھی تو لوگ چلے شاپنگ میں مصروف ہیں، ایک ذرا رمضان وائب میں. جب پراپر ورکنگ کا آغاز ہوگا نا، کیا کاروباری ہفتے کا آغاز جو پراپر والا ہوتا ہے، منڈے والا، تب پتہ چلے گا کہ یہ کتنی مہنگائی آئی ہے. اب آپ دیکھیں کہ چکن پرائس آؤٹ آف کنٹرول، ویجیٹیبلز پرائس آؤٹ آف کنٹرول. پھل تو ماشاءاللہ ویسے ہی رمضان میں ہماری قوت خرید میں نہیں آتے. آپ یہ دیکھیں کہ اب بہانہ مل گیا پیٹرولیم قیمتوں کا. اشیاء خور و نوش پر چاہے وہ پیٹرول کی قیمت کا اثر پڑے یا نہ پڑے، بتایا یہ جا رہا ہے جناب کہ پیٹرول مہنگا ہو گیا تو ہم نے مہنگائی کر دی ہے. ذرا ہم کراچی میں آپ کو بتا دیجیے مرغی کا گوشت 650 روپے فی کلو سے 670 روپے فی کلو تک پہنچ گیا. اسی طرح پشاور میں بھی ایک ہفتے کے دوران ہم دیکھ رہے ہیں مرغی کی فی کلو قیمت میں 45 روپے کا ریکارڈ اضافہ کیا گیا ہے. آٹا بھی پشاور میں مہنگا ہو گیا ہے، 20 کلو کا تھیلا 2700 روپے کا ہو گیا ہے. اسی طریقے سے کوکنگ آئل ہو گیا، گھی ہو گیا. اب یہ وہ چیزیں ظاہر ہے دعوتیں ہوں گی، مہمان آئیں گے، آپ کسی کے گھر بطور مہمان جائیں گے، کھانا پکے گا، تو اشیاء خورنوش کی قیمتوں میں کیسا اضافہ ایک دم سے ہوا ہے. مجھے تو بالکل سمجھ میں نہیں آتی ہے بات کر لیتے ہیں. پشاور سے ہمارے ساتھ موجود ہیں ہمارے نمائندے نواب شیر، اور لاہور سے ہمارے ساتھ ہمارے نمائندے موجود ہیں مظہر اقبال. تو ذرا پہلے پشاور کا رخ کر دیں کہ پشاور میں آٹا بھی مہنگا ہو گیا، پشاور میں گھی بھی مہنگا ہو گیا ہے، پشاور میں گوشت بھی مہنگا ہے. نواب شیر، کوئی ایسی چیز ہے پشاور میں جو مہنگی نہیں ہوئی؟ جی سائم، پشاور میں تو مجھے ایسی کوئی چیز نظر نہیں آ رہی جو مہنگی نہ ہو، کیونکہ مہنگائی جو ہے وہ کافی عروج پر ہے اور ہر چیز کی قیمتوں کو جو ہے وہ پر لگ چکے ہیں. پہلے سے مہنگائی کافی زیادہ تھی، لیکن عید سے قبل جو ہے وہ مہنگائی کی ایک شدید لہر آ گئی ہے اور اشیاء خوردنوش کی قیمتیں جو ہے ان کی کافی بڑھ چکی ہے. اور خاص کر اگر بات کی جائے آٹے، گھی، چینی اور دال وغیرہ کی، تو ان کی قیمتیں جو ہے وہ خاصی بڑھ چکی ہے. گھی کی قیمتوں میں چند دنوں کے دوران جو فی کلو گرام گھی کی قیمت ہے ان میں 30 سے لے کر 50 روپے تک اضافہ ہوا ہے. جو عام کمپنیوں کے جو گھی کی فی کلو گرام قیمت پہلے تھی وہ 430 روپے تھی، لیکن اب ان کی قیمت جو ہے وہ 470 480 روپے تک پہنچ چکی ہے. اور جو برانڈڈ گھی ہے وہ ان کی قیمتیں بھی کافی زیادہ ہو گئی ہے. جو 5 کلو گھی کا ٹین تھا، ڈبہ تھا، ان کی قیمت پہلے جو ہے وہ 1900 ساڑھے 1900 روپے تھی، لیکن اب ان کی قیمت جو ہے وہ 2300 ساڑھے 2200 روپے تک پہنچ گئی ہے. اسی طرح اگر آٹے کی بات کی جائے تو آٹے کی قیمتیں بھی کافی بڑھ چکی ہے اور پچھلے چند دنوں کے دوران 20 کلو گرام آٹے کی قیمتوں میں بھی 100 سے لے کر 200 روپے تک اضافہ ہوا ہے. 2500 روپے میں جو 20 کلو گرام کا تھیلا مل رہا تھا، اب ان کی قیمت جو ہے وہ 2700 ساڑھے 2600 اور ساڑھے 2800 روپے تک پہنچ چکا ہے. اگر چکن کی بات کی جائے تو چکن کی قیمتوں کو بھی پر لگ چکے ہیں اور چند دنوں کے دوران فی کلو گرام چکن کی قیمت میں بھی 45 روپے تک اضافہ ہوا ہے. پہلے 360 روپے فی کلو گرام تھا چکن اور اب ان کی قیمت جو ہے وہ 405 روپے تک پہنچ چکی ہے. اسی طرح اگر دیگر چیزوں کی بات کی جائے، دیگر اشیاء خوردنوش کی سبزیوں کی، پھلوں کی بات کی جائے تو ان کی قیمتیں بھی بہت زیادہ بڑھ چکی ہے اور شہری جو ہے وہ کافی پریشان دکھائی دے رہے ہیں اور ان کے مشکلات میں جو ہے وہ روز بروز اضافہ ہوتا جا رہا ہے. شہری یہی گلہ کر رہے ہیں کہ وہ عید کے لیے شاپنگ کرے یا اشیاء خوردنوش اپنے لیے خریدے. تو شہری جو ہے وہ اس وقت دوہری مصیبت میں پریشان ہے کہ عید کی خریداری کریں یا ان چیزوں کو دیکھیں. لاہور کا رخ کرتے ہیں، مظہر اقبال سے بات کرتے ہیں. مظہر بتائیے گا، لاہور میں ہم دیکھ رہے ہیں چکن کے علاوہ فروٹ سبزیوں کی قیمتوں میں اضافہ ہوا ہے، کس حد تک اضافہ ہوا ہے؟ اور ظاہر ہے کیا لوگ یہاں پر بھی یہ سوچ رہے ہیں کہ بھئی عید کی خریداری کریں یا ہم یہ دیکھیں جی آٹے، سبزی اور تیل کی کیا قیمتیں ہیں؟ جی دیکھیں، رمضان المبارک کے آخری دن ہیں، 27واں روزہ ہے آج، لیکن سبزیاں، پھل خصوصی طور پر جو ہے وہ خاصے مہنگے ہیں شہر میں. اور جو حکومت نے، جو ان کی مارکیٹ کمیٹی ہے، پرچون نامہ نرخ برائے پھل سبزیاں، اس کا مذاق اڑایا جا رہا ہے. ریٹ آف دا اسٹیٹ کہیں نظر نہیں آ رہی. آپ کوئی چیز اٹھا کے دیکھ لیں، کہیں بھی چلے جائیں، چکن وہ بھی کنٹرول ریٹ پہ نہیں مل رہا اور خصوصی طور پر عید کے موقع پر قلت پیدا کر کے اس کی قیمت بڑھا دی جاتی ہے، کیونکہ لوگوں نے عید پر، ہر غریب امیر کی خواہش ہوتی ہے کہ گھر میں اچھی چیز پکے. مٹن اور بیف یہ تو اب میڈیاکر کی پہنچ سے بھی دور ہے، لہٰذا وہ غریب آدمی تو اب چکن اور میڈیاکر بھی وہی استعمال کرتے ہیں. اچھا، اگر ہم پھلوں کی بات کریں، جو پھل ہیں اس وقت، کنو، اس کا جو ہے آخری دن ہے.
वो सरकार का जो रेट है वो 220 रुपये है, वो 400 रुपये किलो मार्केट में फ़रोख्त हो रहे हैं। अच्छा, केला दर्जा अव्वल 215 से 240 रुपये रेट है सरकारी, और यहाँ पर 250 से 300 रुपये केला जो है वो, और इससे भी ज़्यादा 350 तक कोई आपोश इलाके में मुझे एक फ़रोख्त बात हो रहा बताएं है। मजहर, एक बात खजूर बताइएगा, ईरानी, ये तो आप तो अच्छा खासा फ़र्क बता रहे हैं कि सरकारी रेट ये है और मिल इस रेट के ऊपर है, 2-2, 3-3, 100 रुपये का फ़र्क है। वो हम तो सलमा भट्ट साहिबा की टिकटॉक्स देखते हैं, वो तो हर वक्त मुतहरिक होती हैं, बाज़ारों में होती हैं और वो ये प्राइस कंट्रोल करवा रही होती हैं, उसके बावजूद भी इतना फ़र्क है। वो देखें साइम, वो जहाँ पे जाती हैं वहाँ पे थोड़ी देर के लिए कंट्रोल रेट हो जाते हैं, जुर्माना हो जाता है, फिर उसके बाद वो जब चले जाती हैं मार्केट से, गायब हो जाती है, अपना चली जाती हैं यहाँ से, फिर उसके बाद वही पुराने निर्ख। ये तो लोगों का अब रोज़मर्रा का मामूल बन चुका है, आप कोई भी निर्ख उठा के देख लें। चलिए मजहर, ठीक है, ज़रा हम कराची का रुख करते हैं। अंजुम वहाब हमारे साथ वहाँ से मौजूद है। अंजुम, बताइएगा कराची में क्या हालात हैं, महंगाई कितने उरूज पर है? जी अंजुम, अंजुम आप तक आवाज़ आ रही है? चलें अंजुम, हाँ जी, बताइएगा हमें क्या हालात हैं कराची में महंगाई के, चिकन की क्या रेट है? कराची में भी हालात मुल्क के दीगर शहरों से मुख्तलिफ नहीं है। अगर हम तमाम अशिया की कीमतों पर जाएँ तो खाने पीने की तमाम अशिया, चाहे फ्रूट हो, सब्जियाँ हो, चिकन हो, सब की कीमतों में इजाफा हमें नज़र आ रहा है। कोई भी चीज़ हमें जो कमिश्नर कराची ने लिस्ट निकाली हुई है उसके ऊपर हमें नज़र नहीं आती है। चिकन की बात की जाए तो चिकन की कीमत उन्होंने बगैर कलेजी पोटे के जो गोश्त है वो 635 रुपये निकाला हुआ रेट, लेकिन मार्केट में 700 से लेके 800 रुपये फ़ी किलो तक फ़रोख्त हो रहा है। जिंदा मुर्गी के रेट जो कमिश्नर कराची के वो 410 रुपये हैं, लेकिन मार्केट में 450 रुपये जिंदा मुर्गी फ़रोख्त हो रही है। इसी तरह अंडों को देखा जाए तो अंडों की कीमत भी 200 रुपये थोक रेट, 200 रुपये रिटेल रेट है, लेकिन मार्केट में 240 रुपये फ़रोख्त किए जा रहे हैं। सिर्फ वाइज अगर देखा जाए तो फ्रूट की तरफ देखा जाए तो फलों में हमें इस वक्त सिर्फ एक वाइज फ्रूट नज़र आता है, खरबूजा। वो भी इसलिए कि उसकी फसल ज़्यादा हो गई है और ज़्यादा तादाद में मार्केट में आके तो 50 रुपये किलो मिल रहा है। लेकिन केलों की सूरत हाल देखी जाए तो केला 200 रुपये में एक मुनासिब जो बिहार का केला है वो मिल जाएगा आपको 200 रुपये फी दर्जन, वरना वो 300 रुपये दर्जन है। सेब की कीमत का अगर देखा जाए तो सेब भी बहुत महंगा है। सेब जो लाल वाला सेब जिसको कहा जाता है वो तकरीबन 400 से 500 रुपये है, और दूसरा सेब जो हरा वाला सख्त सेब है वो भी तकरीबन 300 रुपये। सब रेट हम देख रहे हैं तमाम सब्जियों के ऊपर जा रहे हैं। थैंक यू सो मच अंजुम वहाब। मजहर इकबाल आपका बहुत शुक्रिया, और नवाब शेर हमारे साथ टावर से थे, आप तीनों का बहुत शुक्रिया। तो जनाब ये हकाइक हमने आपके सामने रखा। जाएंगे एक ब्रेक पे, हाजिर होंगे ब्रेक के बाद। स्टे देयर विद अस। चलें जी, ये तो जंग का सिलसिला जारी है, इसकी अपडेट्स आती रहती हैं, हम आपके साथ शेयर करते रहते हैं। हमारा जो इस वक्त हम बात करना चाह रहे हैं वो जनाब क्रिकेट इवेंट है। वो क्रिकेट इवेंट जो पाकिस्तान का अपना है, पाकिस्तान का अपना ब्रांड पाकिस्तान सुपर लीग, इसका 11th एडिशन शुरू होने वाला है। और क्रिकेट के दीवानों के लिए अच्छी खबर ये है कि जो PSL 11 है उसके टिकटों की फ़रोख्त शुरू हो गई है, और जो टिकट है वो कोरियर सर्विस की वेबसाइट से ख़रीदे जा सकते हैं। एक शनाख्ती कार्ड पर 8 टिकट फ़रोख्त किए जाएंगे, और टिकट की कम से कम कीमत भी मैं आपको बता देती हूँ, 250 रुपए है। कम से कम कीमत है 250 रुपए। कम से कम मतलब कम से कम 250 रुपए में आप एक मैच देख सकते हैं, मजेदार मैच देख सकेंगे। और इस बार वेन्यू 2 इजाफा हुआ है, जिसमें फैसलाबाद भी है और पेशावर पहली बार मेजबानी करेगा। अच्छा, पेशावर पहली बार मेजबानी करेगा। मेगा इवेंट का आगाज 26 मार्च से होगा। बुलंद बाला पहाड़, खूबसूरत नज़ारे, PSL ट्रॉफी, इन्फिनिटी इस्लामाबाद से स्कर्दू पहुंचा दी गई है, और स्कर्दू एयरपोर्ट, और हमने देखा कचूरा झील पर नुमाइश की गई। क्या खूबसूरत मनाज़िर। क्रिकेट फैंस ने PSL ट्रॉफी के साथ तस्वीरें भी बनवाई और खूब एंजॉय किया, सेल्फीज खिंचवाई। ये देखें जनाब, ट्रॉफी बैठी, खूबसूरत ट्रॉफी है ना बाय द वे। स्कर्दू का जो एयरपोर्ट है ना, इससे ज़्यादा हसीन एयरपोर्ट मैंने अपनी ज़िंदगी में नहीं देखा। इतना खूबसूरत है, पहाड़ों में घिरा हुआ। इस गर्मी में, कराची की गर्मी में आप वहाँ का वेदर चेक करें, यानी कि सूरज भी निकल रहा है, तो वो भी बड़ा स्कर्दू में खूबसूरत PSL की ट्रॉफी चमचमाती हुई। पीछे बर्फानी पहाड़ हमें नज़र आ रहे हैं, पहाड़ों ने सफ़ेद चादर ओढ़ी हुई है, और ये खूबसूरत ट्रॉफी जो है इन पहाड़ों के बीच पड़ी हुई है। अच्छा, शायकीन क्रिकेट ने बड़ा एंजॉय किया भाई, वो तो पिक्चर्स खिंचवाने आए और उन्होंने सेल्फीज ली, लेकिन स्कर्दू कितना खूबसूरत है। मुझे एक बात अच्छी लगी, इन्फिनिटी ट्रॉफी जो है वो तमाम शहरों से होते होते अब स्कर्दू पहुंची है, तो ज़रा हम आपको इसकी मज़ीद झलक भी दिखाते हैं।
हसीन मनाजिर आप देख रहे हैं। 26 मार्च से शुरू होने जा रहा है जनाब ये मुकाबलों का सिलसिला। पाकिस्तान की अब तो टीमों में भी इजाफा हो गया, 8 टीमें हो गई हैं। बिल्कुल, सियालकोट एंड हैदराबाद भी ऐड हो गई है। कम से कम टिकट प्राइस है 250 रुपये, तो 250 रुपये में आप एक अच्छा मज़ेदार PSL का मैच एंजॉय कर सकते हैं अपनी फैमिलीज़ के साथ। तो ज़रूर अच्छा, ये जो टिकट्स हैं ना, ये आप टाइमली ख़रीद दीजिएगा, फिर बाद में आपको पता है कि इशू हो जाता है, टिकट्स कम हो जाती हैं, तो टाइमली टिकट्स खरीद लें। अभी आप नोट कर लें कि इसका मैच इसके साथ होना है, तो स्केड्यूल थोड़े दिनों में आ जाएगा टिकट खरीदना, बल्कि वेबसाइट पे ही होगा, PCB की आएगा। यस, मूविंग फॉरवर्ड जनाब, जहाँ पे आपको पता है कि हम अपने प्रोग्राम में सियासत, मईशत के हवाले से बात करते हैं, खेल के मैदान से बात करते हैं, वहाँ पर हम सेहत आमा के हवाले से बात करते हैं। चाइल्ड लाइफ फाउंडेशन पाकिस्तान का एक ऐसा फलाही इदारा है जो बच्चों को बर वक्त और मयारी एमरजेंसी तिब्बी सहूलियात फराहम करने के लिए काम कर रहा है। अब इसका मकसद ये है कि मुल्क के हर बच्चे को हंगामी हालत में फौरी और बेहतरीन इलाज मुयसर हो सके, ख़ास तौर पर सरकारी अस्पतालों में जहां अक्सर वसाइल महदूद होते हैं। अक्सर नहीं, हम देखते हैं कि अक्सर और बेशतर ही सरकारी वसाइल जो हैं वो महदूद होते हैं। चाइल्ड लाइफ फाउंडेशन जदीद पीडियाट्रिक एमरजेंसी रूम्स कायम करने, डॉक्टरों और नर्सेज की तरबियत देने और इलाज के मयार को बेहतर बनाने में अहम किरदार अदा कर रही है। अच्छा, साथ ही साथ इदारा जो है टेली मेडिसिन के ज़रिए दूर दराज, क्योंकि यहाँ पर पहुँचना बड़ा मुश्किल होता है, तो इसके ज़रिए दूर दराज देही इलाकों में अस्पतालों को माहिर बच्चों के डॉक्टर से जोड़ता है, ताकि वहाँ मौजूद मरीज़ बच्चों को फौरी तिब्बी रहनुमाई और बेहतर इलाज मिल सके। इन कोशिशों के नतीजे में हम ये देख रहे हैं कि हज़ारों बच्चों की ज़िंदगियाँ बचाई जा चुकी हैं। तो इस सूरत हाल पर जी बात कर लेते हैं। हमारे साथ गुफ्तगू के लिए मौजूद हैं CEO चाइल्ड लाइफ फाउंडेशन डॉक्टर एहसन रब्बानी साहब। थैंक यू सो मच डॉक्टर एहसन साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। डॉक्टर साहब, हम जानना चाहते हैं इसकी बुनियाद कैसे रखी गई, चाइल्ड लाइफ फाउंडेशन, बुनियादी मकासद क्या थे इसके? देखिए, अगर पाकिस्तान की 2/3 आबादी छोटे शहरों में रहती है तो उनके लिए सेहत की सहूलियात इंतहाई नागुफ्ता बे हैं। यानी अगर आप कश्मीर की बात करें जो सिंध और पंजाब के बॉर्डर पे है, वहाँ एक सीरियसली बीमार बच्चे को जिसको नमोनिया है, वहाँ डॉक्टर क्या कहेंगे, इसको कराची ले जाओ। कराची 8 घंटे दूर है। इसी तरह अगर वाशुक जो बलूचिस्तान और ईरान के बॉर्डर पे है, वहाँ से क्वेटा 9 घंटे दूर है। तो हम हमारे इन तमाम इलाकों में जहाँ 2/3 आबादी रहती है, हम क्या कहते हैं, बच्चे को बड़े शहर ले जाओ। तो हमें अच्छा इलाज छोटे शहरों में लेके जाना है। तो चाइल्ड लाइफ का मकसद यही है कि हर बच्चे को बचाना है, चाहे वो किसी रिमोट एरिया में हो, चाहे वो किसी गरीब घराने में हो। तो इसलिए हमने पाकिस्तान में इस वक्त 350 सरकारी अस्पतालों में काम कर रहे हैं, जहाँ बच्चों को मुफ्त इलाज मिल रहा है, मियारी इलाज मिल रहा है, और सबसे बढ़कर 24 घंटे इलाज मिल रहा है, क्योंकि इमरजेंसी पूछ के नहीं आती, इमरजेंसी किसी वक्त भी हो सकती है। डॉक्टर साहब, चाइल्ड लाइफ का आपने बताया काम करने का तरीका क्या है, लेकिन थोड़ी और रोशनी भी डालिएगा इसके ऊपर। ऑपरेशनल मॉडल क्या है चाइल्ड लाइफ का, एंड हाउ इज़ इट डिफरेंट फ्रॉम अदर्स? जी बिल्कुल, देखिए पाकिस्तान में गवर्नमेंट का इंफ्रास्ट्रक्चर जो हमारे और आपके टैक्स से बना हुआ है, वो एक बहुत अच्छा ब्रिक एंड मॉर्टर इंफ्रास्ट्रक्चर है। उसमें लोग भी मौजूद हैं, उसमें थोड़ी सी इम्प्रूवमेंट की गुंजाइश है। फॉर एग्जांपल, हमारे देही इलाकों में डॉक्टर मौजूद हैं, लेकिन पीडियाट्रिक स्पेशलिस्ट, बच्चों के स्पेशलाइज्ड डॉक्टर मौजूद नहीं है, और ये दुनिया भर में ये चैलेंज आता है। तो इसका इलाज के लिए आपको कोई इनोवेशन करनी पड़ेगी। तो इनोवेशन ये है कि माहिर डॉक्टर अगर शहर में है तो उनकी एक्सपर्टीज़ हम छोटे इलाकों में ले जाएं। तो कराची, लाहौर, इस्लामाबाद में बैठे हुए डॉक्टर टेली मेडिसिन के थ्रू बच्चे का मुआयना कर सकते हैं, कैमरे पे देख लेंगे उसका सीना किस रेट से चल रहा है, और उसको जो दवा मिल रही है उसको क्या बेहतर किया जा सकता है। तो ये तरीका है करने का। लेकिन जो सबसे बड़ी बात है, जो तमाम बड़ी बातों से बड़ी बात है, कि हम बच्चों को बचाना क्यों चाहते हैं। रोज़ाना 1000 बच्चे पाकिस्तान में 5 साल से छोटी उम्र के मर जाते हैं रोज़ाना। आज के दिन आप समझ लीजिए 17 मार्च, आज 1000 पाकिस्तानी बच्चा 5 साल से छोटा वो मर जाएगा जो बचाया जा सकता था। और ये इस तरह समझ लीजिए कि 2 जहाज़ क्रैश कर जाएं जिनमें 1000 अफराद हो, तो कितनी बड़ी खबर होगी। लेकिन ये 16 मार्च को भी हुआ है, ये 17 को भी होगा, ये 18 को भी होगा। कोविड में कुल पाकिस्तानी 30,000 मरे थे। 2.5 साल के कोविड में पाकिस्तानी 30,000 मरे थे। 30,000 वो नंबर है जो 1 महीने में बच्चे मरते हैं और प्रिवेंटेबल है। तो ये बआसानी बचाए जा सकते हैं। इसीलिए हम ये बात करते हैं कि बच्चों पे फोकस करें। हमारे यहाँ जो दूसरी और तीसरी बड़ी बीमारी है वो दिल की मरीज़ या कैंसर की है, उनको कंबाइन कर लें, बच्चे उससे ज़्यादा मरते हैं।
تو اس کا فوکس یہ ہے کہ اگر آپ اپنے ایمرجنسی روم بہتر کر لیں, بچوں کو نمونیا ہوا ہے, ڈائریا ہوا ہے, سیپسس ہے, اگر آپ اسپتال لے کے جائیں, اس کا بروقت علاج ہو, صحیح علاج ہو, مفت علاج ہو, تو بچے بہت ریزیلینٹ ہوتے ہیں. بچے تھوڑے ولنریبل ہوتے ہیں تو ان سچویشن سے ذرا مشکل سے. مجھے یہ بتائیے گا, چائلڈ لائف نے ایک ایمرجنسی روم سے شروع ہو کر پورے ملک تک نیٹ ورک کیسے پھیلا, اور آپ جب بات کر رہے ہیں کہ ظاہر ہے ہم کمپلیکیٹڈ علاج کی بھی بات کریں ریموٹ ایریاز میں, وہ کیسے پاسبل بناتے ہیں آپ؟ جی, ایک سمپل آنسر تو یہ ہے کہ اللہ جب برکت دیتا ہے تو ایک چھوٹا سا پودا بھی درخت بن جاتا ہے. 15 سال پہلے ہم نے سول ہسپتال کراچی سے شروع کیا اور ہم نے مشکل کام شروع کیا. ہم نے کہا ہم ایمرجنسی دیکھیں گے, 24/7 چلے گئے. ابھی عید کی 4 دن کی چھٹی آئیں گی, سارے ہسپتال بند ہوں گے, صرف کیا چل رہا ہوگا, ایمرجنسی چل رہی ہوگی. کووڈ ہوگا, سب بند ہوں گے, محرم کی چھٹی ہوگی, سب بند ہوں گے. یہ ایمرجنسی کا مقصد یہی ہے, یہ دس از یور لاسٹ لائن آف ڈیفینس. سول ہسپتال سے شروع کیا, اس کے بعد کراچی میں آج ہمارے 6 ایمرجنسی روم سینٹر ہیں, 4 اور انٹیریئر سندھ میں ہے, کوئٹہ, پنجاب, اسلام آباد سب میں. تو یہ تو ایک نیٹ ورک ہے ایمرجنسی رومز کا, جو بڑے ہبز ہیں. اور اسپوک نیٹ ورک جو ہے وہ تمام ڈسٹرکٹ اور تحصیل ہسپتال ہیں. پاکستان میں اس وقت 350 ڈسٹرکٹ اور تحصیل ہسپتالوں میں ہم موجود ہیں. 90% پاکستانی بچے ہم سے آدھے گھنٹے دور ہیں. ہم سے مراد یہ ایک سرکاری اسپتال سے دور ہے جہاں چائلڈ لائف موجود ہے, حکومت کے ساتھ مل کے کام کرنے کے لیے. کہ اتنی بڑی جب پرابلم ہو, 1000 بچے روز مر رہے ہوں, تو آپ اکیلے کچھ نہیں کر سکتے, آپ کو مل کے ساتھ کام کرنا ہے. اور بڑے کام کے لیے آپ حکومت کے انفراسٹرکچر کو, جو سرکاری اسٹرکچر ہے, جو ہمارا اسٹرکچر ہے, اس کو یوز کر رہے ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب, چائلڈ لائف فاؤنڈیشن کا بائی اینڈ لارج ویژن کیا ہے, مشن کیا ہے فار دا لانگ ٹرم؟ دیکھیے, چائلڈ مورٹیلٹی کو کم کرنا, اور اس کے لیے ہم یہ کہتے ہیں کہ ہر بچہ 30 منٹ سے زیادہ دور نہ ہو ایک ایسے علاج کے جو معیاری ہو, 24 گھنٹے ہو اور افورڈیبل یا مفت ہو. میں آپ کو اگزامپل بتاؤں کہ ہم اس وقت 20 لاکھ بچوں کا سالانہ علاج کر رہے ہیں, لیکن ہم جن ڈاکٹرز کو ٹرین کر رہے ہیں سرکاری, ان کے ہسپتالوں میں 2 کروڑ بچے آتے ہیں سالانہ. تو آپ یہ وہ ایک بہت بڑی موومنٹ بن گئی ہے ماشاءاللہ پاکستان میں, اور اس کی کوالٹی انٹرنیشنل جرنل میں پاکستان کے بہترین پرائیویٹ ہسپتال کے برابر ریکارڈ کی گئی ہے. تو کوانٹٹی بھی ہو, کوالٹی بھی ہو, اسکیل ہو, تو پھر کام کرنے کا مزہ آتا ہے. بالکل. اور ہم یہ ضرور جاننا چاہیں گے, ظاہر ہے اتنا زبردست کام ہو رہا ہے کہ ظاہر ہے اس سے یہ جو آپ کام کر رہے ہیں, چائلڈ لائف جو کام کر رہا ہے, اس سے معاشرے بچوں کی صحت پر اب تک عملی طور پر کیا نمایاں چینجز یا پازیٹیوٹی ہم نے دیکھی ہے؟ سب سے بڑا فیکٹر تو یہ ہے کہ پاکستان میں جو بچوں کی شرح اموات ہے, اور یہ افسوس کی بات ہے, وہ ہمارے پڑوسی ملکوں سے ڈبل ہے. انڈیا اور بنگلہ دیش سے ہماری شرح اموات دگنی ہے. جب ہم کرکٹ میچ پہ بہت اداس ہو جاتے ہیں نا, رن ریٹ ہمارا اچھا نہیں تھا, اصلی رن ریٹ ہمیں یہ کرنا ہے کہ انڈیا اور بنگلہ دیش میں بچوں کی شرح اموات 3% سے کم ہے, اور ہماری 6% ہے. تو سندھ میں 1 سال سے چھوٹے بچوں کی شرح اموات باقی پاکستان سے آدھی ہو گئی ہے, کیونکہ ہم سندھ میں 15 سال سے کام کر رہے ہیں. سندھ میں 105 تحصیلیں ہیں کراچی کے باہر, ہم وہاں پہ کافی عرصے سے کام کر رہے ہیں. تو یہ کام کرنے کا نتیجہ آنے میں وقت لگتا ہے, لیکن اس وقت سندھ کی انفنٹ مورٹیلٹی باقی پاکستان سے آدھی ہو گئی ہے الحمدللہ. اور اس کا مطلب یہ کام آسانی سے ہو سکتا ہے, صرف نیت چاہیے. اللہ کی مدد تو آ جاتی ہے جب آپ کے خلوص سے کام کرتے ہیں. بالکل ایسی ہے. جاتے جاتے ٹو وائنڈ اپ دی کنورسیشن, آپ پاکستان کے عوام کو کیا میسج دینا چاہیں گے؟ بچے ہمارا مستقبل ہے. اگر ہمارے گھر میں بجلی یا پانی نہیں آتا تو اس کے لیے تو ہم سڑک بند کر دیتے ہیں, لیکن بچے کی موت کو ہم اللہ کی مرضی سمجھ کے صبر کرتے ہیں. یہ غلط ہے. ہمیں اپنے نظام کو بہتر بنانے کی ضرورت ہے. اس لیے ہمیں اپنے ووٹ سے, اپنے زکوٰۃ سے اپنے بچوں کے لیے ووٹ ڈالنا ہے. ہمیں اپنے بچوں کے لیے بہترین نظام صحت بھی چاہیے, بہترین تعلیم بھی چاہیے. یہی میرا میسج ہوگا پاکستان. جتنی بہتر کوشش کی جائے, باقی اللہ کی جو مرضی, پھر ہمیں یہ کہنا چاہیے, لیکن اپنی کوشش ضرور کرنی چاہیے جو ہم کر سکتے ہیں ان جان بچانے کے لیے, ان بچوں کی جان بچانے کے لیے. تھینک یو سو مچ. بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ. رفانی صاحب ہمارے ساتھ ہیں, زبردست طریقے سے جی کام کر رہے ہیں. چائلڈ لائف کا فاؤنڈیشن کا ادارہ آپ یہ دیکھ رہے ہیں, اور بظاہر تو ہمیں یہ جو کہتے ہیں نا, ہمیں لگتا ہے کہ جی کیسے ممکن ہو سکے گا, لیکن جو سکسیس اسٹوری انہوں نے بتائی ہے, خاص طور پر جنہوں نے ہمیں سندھ میں چائلڈ مورٹیلٹی کے جو ریٹ اور ریشو بتایا کہ وہ کس حد تک کم ہوا ہے, وہ بڑا ڈیکریزڈ بائی ہاف. سندھ میں انفینٹ مورٹیلٹی ریٹ ڈیکریزڈ بائی ہاف ہوا ہے.
اینڈ آلسو یہ جو ان کا مشن ہے نا کہ اگر کسی بچے کو کوئی پریشانی ہے, کوئی بیماری ہے, کوئی مسئلہ ہے, ایمرجنسی, اس سے 30 منٹس کی دوری پر ہونا چاہیے. یہ بائی لارجر پرسپیکٹیو جو یہ ایم ہے نا کہ آپ پوری ملک کے اندر ہر بچے سے اسپتال جو ہے وہ 30 منٹ کی دوری پہ ہو, تو اس سے جو ہے بچوں کی جان بچائی جا سکتی ہے. اور یہ بڑے ویسے نا اسٹانشنگ وہ تھے حقائق جو سٹیٹس تھے کہ پورے کووڈ میں 2.5 سال میں 30,000 لوگ فوت ہوئے, اور ہر مہینے بچے دیکھیں آپ 30,000 بچے مر رہے ہیں ہر مہینے, کمپیریزن کر کے دیکھ سکتے ہیں آپ لوگ. چلیں جی, اب صحت پر بات ہو گئی, ذرا تعلیم پہ بھی بات کر لیتے ہیں. اندر نیگلیکٹڈ ہمارے یہاں سیکٹر ہے یہ, اور سندھ کی ذرا بات کر لیتے ہیں. سندھ کے طلبہ شدید پریشانی کا شکار ہے. جیسے ہی ہم دیکھتے ہیں ایگزام شروع ہونے ہوتے ہیں یا پھر نیا سال کا تعلیمی سال کا آغاز ہونا ہوتا ہے, انٹرمیڈیٹ کی 30 سے زائد مضامین کی کتابیں ابھی تک پبلش نہیں ہو سکی ہیں. کمپیوٹر سائنس, اکاؤنٹنگ, بینکنگ, اکنامکس, بزنس, میتھمیٹکس اور کمرشل جغرافی سمیت اہم مضامین جو ہے ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ طلبہ کیسے امتحانات دیں گے, تیاری کیسے کریں گے جب ان کی بکس ہی اویلیبل نہیں ہوں گی. صورتحال سے ان اسٹوڈنٹس کے سال کا ضائع ہونے کا خدشہ بڑھ جاتا ہے, اور ساتھ ہی سندھ کے کالجز اور تعلیمی انتظامی بحران بھی شدت اختیار کر گیا ہے. سندھ پروفیسرز اینڈ لیکچرز ایسوسی ایشن نے خبردار کیا ہے کہ سیاسی مداخلت نے پرنسپلز کی تقرری کے نظام کو متاثر کر دیا ہے. 19 اور 20 گریڈ کے پرنسپلز کی جگہ 17 اور 18 گریڈ کے جونیئر پرنسپلز تعینات کیے جا رہے ہیں, جبکہ درجنوں کالج میں ابھی تک پرنسپلز تعینات ہی نہیں ہیں. بات کر لیتے ہیں پھر جناب ہمارے ساتھ موجود ہے مرکزی صدر سندھ پروفیسرز اینڈ لیکچررز ایسوسی ایشن منور حسن صاحب. بہت شکریہ منور صاحب, آپ نے باخبر سویرا کے لیے شام رمضان کے لیے وقت نکالا. انٹر کی 35 کتابیں شائع نہ ہونے کی وجہ سے طلبہ کا سال ضائع ہونے کا خطرہ ہے. کیا وجہ ہے سر یہ 35 کتابیں شائع نہیں ہوئیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ, آپ نے ایک مرتبہ پھر ہمیں اس موضوع پہ بات کرنے کے لیے بلایا. دیکھیے, سندھ ٹیکسٹ بک بورڈ جو ہے اس کا بنیادی کام ہی کتابیں چھاپنا ہے, اس کے علاوہ اس کا اور کوئی کام نہیں ہے. اپنے قیام سے لے کر آج تک اس میں جو بلنڈر ہوئے ہیں اس کی ایک تاریخ ہے. اگر ہم اس وقت بات کریں تو اس وقت ہمارے پاس کمپیوٹر سائنس, یہ زمانہ کمپیوٹر سائنس کا ہے, ہر طرف کمپیوٹر, اور اس مرتبہ صوبہ سندھ میں جو داخلے ہوئے ہیں کمپیوٹر سائنس فیکلٹی میں وہ ریکارڈ داخلے ہوئے ہیں. اتنے داخلے پری میڈیکل میں نہیں ہوئے, پری انجینئرنگ میں نہیں ہوئے, کہیں نہیں ہوئے جتنے داخلے اس مرتبہ کمپیوٹر سائنس میں ہوئے ہیں. اب سونے پہ سہاگا یہ ہے کہ کمپیوٹر سائنس کی فرسٹ ایئر اور سیکنڈ ایئر دونوں کی کتابیں سندھ ٹیکسٹ بک بورڈ نے آج تک شائع ہی نہیں کی ہیں. کب تک کر دینی تھی شائع ہونے؟ آج تک نہیں کی ہیں. اب جب ہم نے شور کیا ہے آج تک نہیں کی ہیں. تو بچے پڑھ کیسے رہتے تھے؟ یہ پھر اس طرح سے ہوتا ہے کہ میں نے کتاب چھاپ دی, آپ نے چھاپ دی, اس نے چھاپ دی, اب وہ کتابیں چل رہی ہیں جو کہ ریکگنائز نہیں ہیں. اور اب جب ہم نے شور مچانا شروع کیا ہے تو ہمیں اب کہا جا رہا ہے کہ اس سال فرسٹ ایئر کی کتاب آئے گی, اس سال آئے گی, جو اب اگلے سال جو بچے جن کے ایڈمیشن ہوں گے وہ اس کتاب کو پڑھیں گے. لیکن ابھی جو ہے فرسٹ ایئر کی کتاب, سیکنڈ ایئر کی کتاب کمپیوٹر سائنس کی نہیں ہے. تو آپ نے جیسے خود ہی کہا کہ اس ادارے کا واحد کام ہے کتابیں پبلش کرنا, جی تو ایسی کیا مشکل آن پڑی ہے کہ یہ کتاب لائیں گے بھی تو ایک ہی کتاب لے کے آئیں گے, سیکنڈ ایئر کی کیوں نہیں آئے گی؟ سیکنڈ ایئر کی اس لیے نہیں آئے گی کہ پہلے ان کا طریقہ کار یہ ہے کہ پہلے 1 سال کی شائع کریں گے, اس کے اگلے سال ہم دوسری کتاب جو ہے وہ شائع کریں گے. تو ہاتھ سے لکھ رہے ہیں, کیا کر رہے ہیں؟ پتہ نہیں کس سے لکھ رہے ہیں. میں آپ کو ایک اور مزے کی بات بتاؤں, میٹرک کی کتاب اگر آپ دیکھیں گے کمپیوٹر سائنس کی, وہ لیٹسٹ ہے. وہ بچہ جو میٹرک کمپیوٹر سائنس پڑھ کے آ رہا ہے اور جب وہ فرسٹ ایئر میں آ رہا ہے, اب اس کو مزید ایڈوانس ہونا چاہیے نا, نہیں, وہ مزید بیکورڈ جا رہا ہے چونکہ ہمارے پاس کتاب ہی نہیں ہے, پرانی کتاب ہے. تو یہ ہمارے یہاں یہ صورتحال ہے. پھر آ جائیے کامرس پر آ جائیے. کامرس کے 8 سبجیکٹس بنتے ہیں جس میں کمرشل جغرافی ہے, پی او سی ہے, بینکنگ ہے, اکاؤنٹنگ ہے, اسٹیٹسٹکس ہے, اس طرح سے 8 سبجیکٹس ہیں. 8 میں سے ایک کتاب بھی آج تک سندھ ٹیکسٹ بک بورڈ نے شائع نہیں کی ہے. یہ ہے ہمارا سندھ جو پڑھے گا, لکھے گا, آگے بڑھے گا, اس صورت میں بڑھے گا. کتنے فنڈ ملتے ہیں انہیں؟ میرے خیال میں ان کا کروڑوں کا بجٹ ہے. اور پھر جو کتابیں چھپ رہی ہیں سندھ ٹیکسٹ بک بورڈ کی, اگر آپ اس کو بھی دیکھیے, ان کی کوالٹی آپ دیکھیے. ایک کتاب جو چھپ رہی ہے, نئی کتابیں جو آئی ہیں مثلا فزکس کی, کیمسٹری کی, انگلش کی, اردو کی, ان کتابیں 1 مہینے کے بعد وہ کتابیں جدا, اس کے پیجز جدا ہونا شروع ہو جاتے ہیں. یہ ہمارے یہاں سندھ ٹیکسٹ بک بورڈ ہے. اچھا, اس سے پہلے میں آپ کو یہ بھی بتاؤں, چونکہ میں نے بھی کتابوں میں حصہ لیا ہے ان کے, وہاں پر اس سے پہلے ایک نصاب بنتا ہے, یہ بناتا ہے کریکولم ونگ بناتا ہے, جو کہ ایک الگ سے ڈپارٹمنٹ ہے. ٹھیک ہے. مزے کی بات یہ ہے کہ کریکولم ونگ نے پہلے کریکولم ونگ اپنا نصاب دیتا ہے, اس کے بعد سندھ ٹیکسٹ بک بورڈ اس نصاب کے تحت کتاب بناتا ہے. ٹھیک ہے. کریکولم ونگ نے آج تک ان سبجیکٹس کا نصاب ہی تیار نہیں کیا ہے کامرس کے. تو نہ صرف سندھ ٹیکسٹ بک بورڈ
बल्कि करिकुलम विंग भी पता नहीं कहाँ पे जी ख्वाब गफलत में मदहोश है, और ये डिपार्टमेंट आता है स्कूल लिटरेसी डिपार्टमेंट में, और इसके जो वज़ीर हैं हमारे वज़ीर तालीम जनाब सरदार अली शाह साहब हैं, और हमने बारहा उन तक ये बात पहुँचाई है, लेकिन अब तक जो है इस हवाले से ये तो मुझे बताइए बात काम किस करिकुलम को फॉलो कर रहे हैं? मैं आपको प्राइवेट बॉडीज जो प्राइवेट जो कर रही हैं, मैं आपको एक और अभी चूँकि कहना नहीं चाहिए, मेरे पास अभी पेपर के लिए बात हुई, कुछ चीज़ें सीक्रेट होती हैं। अभी मैंने उनसे कहा कि जी ये जो मुझे आपने पर्चा भेजा है, ये जो मैं पर्चा बनाऊंगा, मैं बता देता हूँ, मुझे फर्स्ट ईयर का नॉन मदर टंग के बच्चों का उर्दू का पेपर बनाना है। मैंने कहा जी इसकी किताब तो आज तक शाया नहीं हुई है, तो मैं कहाँ से बनाऊँ? तो मुझे कहा गया कि जो 7वें दर्जे की जो उर्दू की किताब है, आप उसी पर जो है वो पर्चा बनाएंगे फर्स्ट ईयर का। या खुदा, ये हमारे यहाँ सूरत हाल है। और फिर हम बड़े बड़े दावे करते हैं, बड़ी बड़ी प्रेजेंटेशंस इस्लामाबाद में देते हैं कि जी सिंध की सूरत हाल जो है वो तालीमी हवाले से तो हम इतना आगे ले गए। ये तो अब आप अगर आ जाइए ह्यूमैनिटीज़ के ऊपर, आर्ट्स के सब्जेक्ट्स जो हैं, आर्ट्स के मज़ामीन 25 से ज़्यादा बनते हैं हमारे सिंध में, 25 से ज़्यादा मज़ामीन हैं आर्ट्स के। एक भी किताब सिंध टेक्स्ट बुक बोर्ड ने शाया नहीं। अच्छा, मुझे ये बताएं कि शाया कौन सी किताब हो रही है? मतलब ना आर्ट्स हो रही है ना कॉमर्स हो रही है, तो शाया कौन सी? अभी बड़ी मुश्किल से इन्होंने जो साइंस सब्जेक्ट्स की शाया की हैं, मतलब फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स, ज़ूलॉजी, उर्दू, इंग्लिश, इस्लामियात, पाकिस्तान स्टडीज़, ये शाया की। वरना लास्ट ईयर तक तो इस्लामियात और पाकिस्तान का भी इशू बना हुआ था, वो हम इसी प्रोग्राम में जिक्र कर रहे थे। इस्लामियात की किताबें छपी नहीं छपी। फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स के लिए 7वीं जमात के बच्चे की जो बुक है, उससे आप जो है पेपर बनेगा, तो फिर तो इस बेड़ा गर्क ही हो गया था। फिर जो सियासी मदा, अब आप देखें जो सिंध टेक्स्ट बुक बोर्ड है, वहाँ पर चेयरमैन कौन लगता है? क्या मेरिट पे लगाया जाता है? वहाँ सेक्रेटरी जो लगाया जाता है सिंध टेक्स्ट बुक बोर्ड का, क्या वो मेरिट पे लगाया जाता है? या जो हमारा करिकुलम विंग है वहाँ पर जो अफसरान लगाए जाते हैं, क्या वो मेरिट पे लगाए जाते हैं? हम इसलिए हमने एहतजाजी तहरीक चलाई थी सपला ने, और हमने 22 फरवरी को बिलावल भुट्टो जरदारी के सामने, हाउस के सामने हमने एहतजाजी धरने का ऐलान किया था। हम जा रहे थे, हमसे कमिटमेंट की गई, वादा किया गया कि जी जल्दी किताबें शाया होंगी। सिंध के जो कॉलेजेस की जो हालत ज़ार है, आप जाएँ कॉलेजेस में, मेरे साथ चलें, मैं आपको लेके चलूँ, खंडर बने हुए हैं वहाँ की सूरत हाल। वहाँ बेंचेस नहीं है बच्चों के बैठने के लिए, वहाँ पर क्लासरूम्स की इवन स्टूडेंट भी फिर क्यों इंटरेस्ट लेंगे? क्यों आएंगे? जब उनको क्वालिटी ऑफ एजुकेशन, आप देखें एआई का ज़माना है, हम एडवांस स्टडीज़ की बात कर रहे हैं, यहाँ पर तो हम बेसिक एजुकेशन ही स्टूडेंट्स को। अब क्या कर रहे हैं वालिदैन, तलबा क्या कर रहे हैं? देखिए, एक तरफ हम कहते हैं ना जी बच्चा आपका क्लास में नहीं आता, वालिदैन नहीं भेज रहे। मैं ये कहता हूँ, मैंने खुद ये अपने हाई अथॉरिटीज़ से कहा कि मैंने कहा अगर मेरा बच्चा भी इस क्लासरूम में आने के उसमें होगा तो मैं भेजने को तैयार नहीं हूँगा। इस खंडर में कौन आएगा? ना हमारे पास स्वीपर्स हैं जहाँ सफाई हो, आप कॉलेजेस में आके देखिए स्वीपर्स नहीं है, नॉन टीचिंग स्टाफ नहीं है जो बेंचेस साफ़ करे। एक तो बेंचेस टूटी हुई हैं, चलिए जो बेंचेस आपके पास हैं उनके पे सफाई करने के लिए स्वीपर तो चाहिए ना, वो नहीं है। क्लासेस की हालत ख़राब है। नॉन टीचिंग स्टाफ 2012 में अपॉइंट किया गया था, उसके बाद से अब तक कोई भी अपॉइंट नहीं हुआ। बहुत सारे लोग रिटायर हो गए, डेथ हो गई, और बहुत से को प्रमोट करके आपने जूनियर क्लर्क बना दिया। तो इस वक्त जो है वो सूरत हाल कॉलेजेस की भी इंतहाई बदतर है। फिर आप प्रिंसिपल्स पे आ जाइए, मैं आपको बड़े लतीफ़े हैं यहाँ पर। हमारे मोरो डिग्री गर्ल्स कॉलेज है, डिस्ट्रिक्ट नौशेरा फिरोज़ का बड़ा कॉलेज है, उसमें अभी इन्होंने सियासी बुनियाद पर एक 17 ग्रेड की जूनियर लेक्चरर, जिसका भी प्रोबेशन पीरियड चल रहा है, जो 2025 में आज से 7 महीने पहले अपॉइंट हुई थी, उसको इतने बड़े कॉलेज का प्रिंसिपल बना दिया गया है एक सियासी। ये तो लूप होल्स है, लेकिन हम यहाँ पर ये कंसर्न ज़्यादा है कि बच्चों की किताबें शाया नहीं हुई, फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर की किताबें, और सिंध टेक्स्ट बुक बोर्ड का काम ही सिर्फ ये किताबें पब्लिश करना, करिकुलम विंग का काम ही ये कि सिलेबस बना के देना। कर क्या रहे हैं ये डिपार्टमेंट्स? कौन इनको ओवरलुक कर रहा है? कोई स्क्रूटनाइज कर रहा है, नहीं कर रहा, कि बस चली जा रहा है? थैंक यू सो मच मुनव्वर साहब, आपने बड़ी डिटेल सारी चीज़ों को हाईलाइट किया। मैं तो आज सुन के शॉक्ड हो गई हूँ कि क्या हालात हैं। ऐसे में जब हम बताते हैं ना 2.5 करोड़ से बच्चा स्कूल नहीं जा रहा, इतना नंबर, ये वजूहात जो जा भी रहे हैं स्कूल, जो बच्चे स्कूल जा रहे हैं, कॉलेज जा रहे हैं, उनको आप कौन सी तालीमी मयार आप देखें क्या दे रहे हैं आप? तो फिर बच्चे क्या करेंगे? ट्यूशन लेंगे। ट्यूशन की जो फीस है उसका बोझ किस पर जाता है? माँ बाप पर जाता है। तो ये तमाम तर जो सिस्टम है इसको दुरुस्त होने की ज़रूरत है। बिल्कुल जी। मूविंग फॉरवर्ड, यहाँ पर हमारे पास एक ब्रेकिंग है, एक अपडेट है, वो ये है कि हुकूमत का 23 मार्च को यौम पाकिस्तान की तकरीब मुनक्किद ना करने का फ़ैसला। हुकूमत ने किफ़ायत शारी इक़दामात की तनाजुर में फ़ैसला किया है, और अज़हर फ़ारूक हमें मज़ीद तफ़सीलात से आगे अपडेट करेंगे। बताइएगा अज़हर। इस वक्त जो खलीजी जंग है उसकी वजह से तेल का बहरान जो पैदा हुआ है, उसके तनाजुर में हुकूमत पाकिस्तान ने यह फैसला किया है कि 23 मार्च की तकरीब जो है यौम पाकिस्तान की
وہ منعقد نہیں ہوگی اور اس سے منسلک تمام تقریبات بھی منعقد نہیں کی جائیں گی. تاہم اس دن کو وقار اور احترام کے ساتھ سادہ پرچم کشائی کی تقریبات کے ذریعے منایا جائے گا. یہ بتایا گیا ہے کہ حکومت پاکستان کی طرف سے کہ یوم پاکستان کے نظریات سے وابستگی، استقامت اور غیر متزلزل عزم کے ساتھ ساتھ وسیع تر کفایت شعاری پالیسی کو بھی برقرار رکھا جائے گا. تمام وزارتوں، ڈویژنز اور محکموں کو ہدایت کی گئی ہے کہ وہ اس موقع کو سادگی اور پروقار طریقے سے منائیں تاکہ محدود تقریبات کے باوجود اس دن کی اہمیت اور اس کا حقیقی پیغام جو ہے وہ برقرار رکھا جا سکے. تاہم جو ماضی کی طرح یوم پاکستان کی 23 مارچ کو پریڈ منعقد ہوتی تھی وہ اس دفعہ منعقد نہیں ہوگی. بہت شکریہ اظہر آپ کا. یہاں پر ہم لیں گے شارٹ بریک، اس بریک کے بعد واپس آتے ہیں. ویلکم بیک ونس اگین. اور اب ہم آپ کو ملوانے جا رہے ہیں ایک ایسی برطانوی نژاد پاکستانی خاتون بائیکر سے جو کہ ایک تاریخی کارنامے کے لیے لندن سے لاہور کی جانب روانہ ہو گئی ہیں. سننے میں آپ کو آسان لگ رہا ہوگا لیکن لندن سے لاہور، وہ بھی بائک پر، اور اکیلی یہ ٹریول کر رہی ہیں، اکیلی ٹریول کر رہی ہیں. اور یہ پہلی خاتون بائیکر بنیں گی جو اتنا لمبا سفر طے کریں گی. اور سرگودا کی رہائشی ہیں، سافٹ ویئر انجینئر ہیں، گلفشاں ان کا نام ہے. اور پاکستان کی کہتے ہیں نا مضبوط خواتین، خاص طور پہ دیہی علاقوں کی خواتین کے نام ان کا یہ ایک جرنی ہے پورا، جس کو یہ ڈیڈیکیٹ بھی کرنا چاہتے ہیں. اور یہ لندن کی بائکرز کمیونٹی نے انہیں شاباش بھی دی ہے اور سفر کے لیے مفید مشورے بھی دے دیے ہیں ان کو. تو بات کر لیتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں انٹرنیشنل بائکر گرل گلفشاں طارق صاحبہ. بہت شکریہ گلفشاں، آپ نے ہمارے پروگرام کے لیے وقت نکالا. لندن سے لاہور تک کا یہ طویل سفر کرنے کا خیال کیسے آپ کے ذہن میں آیا؟ اور جب یہ خیال آپ کے ذہن میں آیا تو پہلے کیا آپ کے دماغ میں ریزرویشنز کیا آئیں، کیا کنسرنز تھے آپ کے دماغ میں؟ خیال تو خیر بچپن سے ہی تھا کہ میں نے ورلڈ ٹور کرنا ہے اور سوچتی تھی کہ جاؤں گی کبھی، لیکن کبھی موقع نہیں ملا. پھر جب پلان سٹارٹ کیا تو سب سے بڑا جو ہرڈل تھا وہ میری بیٹی ہے جو 3.5 سال کی ہے. اس کو اکیلے چھوڑنا اتنے ٹائم کے لیے اور اکیلے سفر پر نکلنا بہت مشکل تھا. باقی موٹر بائک کی تیاری کرنا، چیزیں رکھنا اپنے ساتھ، اور اتنا لمبا سفر میں نے پہلے کبھی نہیں کیا. پاکستان میں بھی بہت ٹریول کیا ہے، مڈل ایسٹ پہ بھی کیا ہے، لیکن کنٹینیوسلی کنٹریز کو میں نے کبھی اس طرح سے سفر نہیں کیا تھا. تو کافی تیاری لگی مجھے، کافی مہینے لگے. پھر اس کے علاوہ ایک اور مسئلہ تھا کہ آپ کو ویزاز لینے ہیں، آپ کو موٹر بائک کے پیپرز ہوتے ہیں، کارنیٹ ایک ڈاکیومنٹ ہوتا ہے جو آپ کو بنوانا ہوتا ہے، جو بینگ اے پاکستانی آپ کے لیے بہت مشکل ہوتا ہے اس کو لینا. تبھی ہم پاکستان میں رہتے ہوئے اتنے ممالک میں سفر نہیں کر سکتے. تو میں ایک گائیڈنس بنانا چاہ رہی تھی کہ جو بھی لڑکی ایز اے پاکستانی ٹریول کرنا چاہتی ہے تو اس کو ایک گائیڈ لائن مل جائے میرے سفر کے تھرو کہ آپ کس طرح سے چیزوں کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں اور آپ سفر کر سکتے ہیں. تو کتنے دن کا پلان ہے یہ؟ کتنے دن لگیں گے آپ کو لندن سے لاہور پہنچنے میں؟ دوسرے میں آپ کی بائک دیکھ رہی تھی، بڑی ہائی ٹیک لگ رہی ہے، کافی زیادہ اس میں سامان بھی ہے. کیا کیا تیاری کی ہے آپ نے؟ کیا کیا چیزیں رکھی ہیں جو آپ کو لگتا ہے ضرورت پڑے گی ان کی؟ میرا اوریجنل پلان تقریباً 2 months کا ہے، لیکن اگر ایران کی جنگ چلتی رہی تو مجھے شاید ٹرکی کے بعد جارجیا میں پارک کر کے یا مڈل ایسٹ جانا پڑے گا، یا پھر جارجیا سے بائی ایئر کراچی آنا ہوگا ایران کو اسکپ کر کے. لیکن اگر وہ سینیریو ہوتا ہے تو میرا یہ کچھ دن کم ہو جائیں گے اور وہ دن میرے پھر پاکستان میں ٹریولنگ ہوگی. بائک کو تیاری میں تو بہت زیادہ چیزیں لگتی ہیں. مطلب مجھے اپنی ٹول کٹ ساتھ رکھی ہوئی ہے، فرسٹ ایڈ کٹ ہے میرے پاس، کھانے کے لیے اسٹوو ہے، مطلب کھانے پینے کے، جو چائے کے بغیر میں رہ نہیں سکتی جو پاکستانی چائے ہے، اور ڈرائی ملک اینڈ ایچ اینڈ ایوری تھنگ اپنے ساتھ میں لے کے چلتی ہوں کیونکہ یہاں ملتی نہیں ہے. اس کے علاوہ سارے اسپائسیز میرے پاس ہیں، جو میری گرین چلی اور وہ سب ہے میرے پاس. اس میں کیمپنگ کا سامان میں نے اپنے پاس رکھا ہوا ہے، لائٹ ویٹ کیمپنگ کا، کہ اگر کہیں ایسی جگہ پہنچ جاؤں جہاں پر اسٹے نہ ہو، ہوٹل نہ ملے، تو وہاں پہ میں کیمپنگ کر سکوں. اور اس کے علاوہ آپ بتانا چاہیں ہمیں گلفشاں، اگر آپ ہمیں بتانا چاہیں تو کتنا مطلب منیمم کتنا بجٹ ہونا چاہیے آپ کے پاس؟ اگر آپ نے جیسے ابھی آپ ٹرپ کر رہی ہیں، خیر آپ تو طویل سفر کر رہی ہیں، لیکن انیشیلی اگر کسی لڑکی نے اپنی پہلی جرنی کا آغاز کرنا ہے تو وہ کتنے پیسے، کتنا بجٹ دماغ میں رکھے؟ دیکھیں انٹرنیشنل ٹریولنگ میں تو بجٹ آپ کا زیادہ لگتا ہے کیونکہ آپ پاکستانی روپیز میں نہیں ٹریول کر رہے ہوتے، آپ کو یوروز چاہیے، آپ کو پاؤنڈ چاہیے، تو کرنسی چینج ہوگی. وہ بجٹ تو پر ڈے کا ہمارا ہوتا ہے، ہم 80 to 90 پاؤنڈ منیمم رکھتے ہیں کہ کیونکہ ابھی پیٹرول بھی ایکسپینسو ہو گیا ہے. مجھے اپنا ٹینک 2 دفعہ تو فیول اپ کرنا ہوتا ہے کیونکہ میں 350 سے 400 کلومیٹر پر ڈے کر رہی ہوں.
तो 2 दफ़ा इसको फ्यूल अप करना, फिर खाना, रहना, तो इतना तो एक्सपेंस इंटरनेशनल ट्रैवलिंग पर होता है। और सबसे बड़ी जो कॉस्ट होती है वो आपके पेपर वर्क रेडी करना और बाइक को रेडी करना होता है, प्रॉपर गियर, हेलमेट, कैंपिंग का सामान। और बाइक के ऊपर मैंने हीटेड ग्रिप्स लगवाई हैं अपने लिए, ताकि अगर ठंड हो, बारिश हो तो हाथों में हीटेड ग्रिप्स हो। तो काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं जो आपको देखनी पड़ती हैं। मेन एक्सपेंस आपका प्री प्लानिंग में ही निकल जाता है। अच्छा, तो अभी इस वक्त आप कहाँ हैं राइट नाउ एज वी स्पीक? इस वक्त मैं फ्रांस के अंदर हूँ, डीजॉन की तरफ जा रही हूँ। और डीजॉन से आगे ही आज मेरा स्टे है, क्योंकि कल फिर सुबह इंशाल्लाह मैं स्विट्जरलैंड के एल्प्स क्रॉस करूंगी। वेरी नाइस। और वहाँ पे कोई एवलांची भी आया, आप बता रही थी, हम खबरें भी देख रहे थे इस हवाले से। तो अगर वो ऐसी कोई सिचुएशन हुई तो फिर हाउ डू यू कोप अप विद दैट? एवलांच आया था कुछ दिन पहले ही, क्योंकि जो एल्प्स हैं स्विट्जरलैंड के और इटली के भी वो सेम ही रेंज है जिस तरह हमारे पाकिस्तान में हिमालयाज है। अगर तो स्नो होगी वो मुझे खुद ही नहीं जाने देंगे, वहाँ पे बैरियर लगा होगा और वहाँ पे टनल्स होती हैं जहाँ से आप जा सकते हैं। बट मेरी ख्वाहिश है कि मैं पास ऊपर से करके आऊँ और वो एल्प्स भी प्रॉपरली मैं एक्सप्लोर करके आऊँ। तो होपफुली दुआ कर रही हूँ, आज तो बहुत अच्छा मौसम है, होपफुली कल भी अच्छा ही होगा। और आपके घर वाले क्या आपकी इस शौक से, इस एडवेंचर से तंग नहीं हो जाते कि भाई तुम इतने अरसे को गायब हो जाती हो, थोड़ा हमारे साथ भी टाइम गुजारो? नहीं, तंग तो नहीं होते, बस सपोर्ट करते हैं। और ये है कि डरे हुए हैं, क्योंकि काफ़ी लंबा सफ़र है और फिर मेरी बेटी भी पाकिस्तान में है, मेरे हस्बैंड भी हैं, उसके लिए भी ये फर्स्ट टाइम है इतना लंबा सफ़र, अकेला, इतना टाइम अकेला मेरे बगैर रहना। तो बस दुआ कर रहे हैं कि मैं खैर खैरियत से पहुंच जाऊं। और फिर जंगी हालात की वजह से कुछ ज़्यादा ही वो एक सिचुएशन में स्ट्रेस ज़्यादा आ गया है कि अब क्या होगा, कैसे होगा एंड ऑल दैट। तो वैसे आप कब तक पहुंच जाएंगी, अब आप ये बताएं, अपनी मंजिल मकसूद तक? मेरा जो प्लान है वो यही है कि मैं अप्रैल के एंड में या मई के बिगनिंग में इंशाल्लाह कराची में होंगी। अच्छा। तो बाकी जिस तरह से तो मेरी डेज उस तरह से मैंने डिवाइड किए हुए हैं। फेरी मैंने लेनी है इटली से ग्रीस की, वो भी बुक है। तो इस तरह से चीज़ें हैं जो टाइमिंग जो मेरा स्केड्यूल। तो वैसे फिर आपकी ईद तो फिर रास्तों में ही गुजरेगी, हम यही देख रहे हैं। दूसरा हमें बता दें कि भाई आप क्या मैसेज देना चाहती हैं, इस तरह और लड़कियां भी आना चाहें, अगर उनको लगता है जी हम इतना ट्रैवल नहीं कर सकते, आप थोड़ा उन्हें कोई टिप दें, कुछ गाइड करना चाहें अगर? बिल्कुल। ईद तो मेरे खैर रास्ते में ही गुजरेगी क्योंकि रमज़ान भी चल रहा है। और ये है कि अगर आप मोटर बाइक पे सफ़र करना चाहते हैं तो ये सारा पैशन का होता है और आपका माइंड सेट का होता है। फिज़िकली तो मैंने थोड़ी सी वेट ट्रेनिंग की है, ज़्यादा ट्रेनिंग नहीं की मैंने, लेकिन ये है कि आपको थोड़ी थोड़ी राइड्स करके डिफरेंट वेदर के अंदर आपको राइड करने का एक्सपीरियंस आना चाहिए। और लड़कियों के लिए यही है, मेरा जो स्लोगन भी है इस राइड का वो यही है, व्हील्स फॉर फ्रीडम। मेरा जो मोटर बाइक है वो फ्रीडम के लिए है, ख़वातीन के लिए है, कि ख़वातीन को अपने हकूक़ का पता चले, अवेयरनेस आए और वो ट्रैवल करें, दुनिया घूमे। ये भी एक स्पोर्ट है जो कि काफ़ी निगलेक्टेड है। हमारे मुल्क से ख़वातीन इस तरह सफ़र नहीं करती जो कि होना चाहिए। जब मैं सफ़र करती हूँ मुझे इतनी लड़कियाँ यहाँ मिलती हैं और मतलब 50-70 तक एज की यहाँ पे औरतें मोटर बाइक चलाती हैं और नॉर्मली चलाती हैं। तो मुझे होता है यार हमारे पाकिस्तान में भी होना चाहिए। और सबसे ज़्यादा चीपेस्ट वे है ये कम्यूट करने का पाकिस्तान के अंदर, तो क्यों नहीं इसको इतना प्रमोट करना चाहिए हमें पाकिस्तान। बिल्कुल, और बहुत कुछ सीखते हैं आप ट्रैवलिंग से भी। थैंक यू गुलफिशा, बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके। और अब हम आपके वो हैं, हैव सेफ जर्नी, और आपकी ईद भी अच्छी गुजरा, आपकी रमज़ान भी गुजरा। आप पाकिस्तान आएँ और अपनी कामयाबी के बारे में बताएं। बिल्कुल जी। तो आज की हमारी रेसिपी तो हमने आपको बताई नहीं, अब ये टाइम भी हो गया है रेसिपी का। तो हमारी रेसिपी है आज की मिक्स सब्जी। फाइनली आज की हमारी मजेदार रेसिपी है मिक्स सब्जी, एक सादा मगर बहुत ही लजीज डिश। सबसे पहले एक पैन में 1/4 कप तेल गर्म करें। अब इसमें आधा कप बारीक कटी हुई प्याज और 1 कप शिमला मिर्च डाल दें। तमाम सब्जियों को अच्छी तरह मिक्स करें। अब इसमें नेशनल सब्जी मिक्स 1 पैकेट शामिल करें और अच्छी तरह मिला दें। इसके बाद 2 खाने के चम्मच टमाटो पेस्ट डालें और दोबारा मिक्स करें। अब पैन को ढककर तकरीबन 5 मिनट तक पकने दें ताकि सब्जियां अच्छी तरह गल जाएं। आखिर में 1 चाय का चम्मच कसूरी मेथी। अब इसे डिश में निकालें और कटा हुआ हरा धनिया डालकर खूबसूरत अंदाज में गार्निश करें। तो लीजिए, तैयार है हमारी मजेदार और खुशबूदार मिक्स सब्जी।
क्या बात है सब्जी की भाई, पसंद है मिक्स सब्जी ना, टू बी ऑनेस्ट, क्या कलरफुल होती है मिक्स सब्जी, रेड, ग्रीन, येलो, मतलब हर तरह का रंग। बंदा गोश्त खा खा के जब तंग आ जाता है तो उनके लिए बहुत ज़रूरी है, और जिनको सब्जी नहीं पसंद वो ये वाली डिश ज़रूर ट्राई करें, बहुत पसंद आएगी। बिल्कुल बहुत पसंद आएगी उनको। अब मैंने जाना है क्योंकि लेने के लिए तो हमें ब्रेक लेने की ज़रूरत पड़ेगी। यहाँ पे हाजिर होंगे ब्रेक के बाद। जी वेलकम बैक। मेरी है ये दूसरी ईद कराची में, और अफ्तार के बाद जो आपको बाज़ारों में एक रौनक, एक रश नज़र आता है वो दीदनी होता है। और वो अच्छा कराची में ये है कि वो मार्केट्स खुलती हैं अफ्तार के बाद और वो सहरी तक खुली रहती हैं, और वो सहरी तक फिर लोग सहरी करके अपने घरों को जाते हैं, शॉपिंग कर रहे हैं, बच्चे फैमिलीज अब बाज़ारों में। किसी का जूता रह गया है, किसी का दुपट्टा डाई हो रह गया है, किसी की चूड़ियाँ रह गई, किसी की मेहंदी लग रही है। बहुत बार अमेजिंग माहौल है। अच्छा ये गहमा गहमी हम सिर्फ कराची ही नहीं, क्योंकि कराची में हम देख रहे हैं काफ़ी रात भर देखते हैं गहमा गहमी, लाहौर में भी हमें कुछ ऐसे ही मनाजिर देखने को मिल रहे हैं। वहाँ पर जी मारूफ लिबर्टी मार्केट है, ख़रीदारों का रश है। तो हमने जनाब ये तय किया है कि ज़रा नाज़रीन को बताएं कि इफ्तार के बाद क्या माहौल होता है। तो रुबीना अलवी और यार मोहम्मद लाहौर से और रुबीना अलवी कराची से हमारे साथ हैं। तो पहले हम चलते हैं कराची का रुख करते हैं, फिर हम जाएंगे लाहौर पे। जी रुबीना। ईद आने में कुछ ही दिन बाकी हैं और मर्द और ख़वातीन इस वक्त बाज़ारों में ईद की खुशियों को दोबाला कर रहे हैं, ईद की तैयारी करने के साथ साथ। और अब हम बात करेंगे यहाँ पे कुछ ख़वातीन से। अस्सलाम वालेकुम। ईद में अब कुछ ही दिन रह गए, मैं देख रही हूँ कि आपकी शॉपिंग पे किसी भी तरह फुल स्टॉप लगता हुआ नज़र नहीं आ रहा मुझे। एग्जैक्टली ऐसा ही है, जाहिर सी बात है, ईद साल में एक ही दफ़ा आती है। वो तो है बिल्कुल। तो एक साल में सारी कसर पूरी करेंगी? पूरी कर लेते हैं। 12 महीने आप क्या करती हैं? 12 महीने बस जमा करते हैं कि ईद पे ही खर्च करेंगे। जी आपसे जानना चाहेंगे, आप ईद के हवाले से ज्वेलरी खरीद रही हैं? जी। क्या खरीद रही हैं आप? रिंग्स वगैरह, झुमके। अच्छा ये सब चीज़ें तो आखिर में ली जाती हैं, इसका मतलब है कि आपके सूट्स तैयार हैं, सैंडल्स तैयार हैं, खरीद चुकी हैं आप सब? अभी तक तो सब खरीद चुकी हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, बट अगर कुछ अट्रैक्ट किया तो व्हाई नॉट। ईद के नाम पर जितनी शॉपिंग की जाती है उतना तो मेरा ख्याल है कि पूरे साल में नहीं की जाती, और यही सिलसिला जो है वो रात गए तक जारी और सारी रहेगा इसी तरह से। और लोग ईद की खुशियों को शॉपिंग करके मजीद दोबाला करते रहेंगे। भाई रुबीना तो बहुत एंजॉय कर रही थी, गहमा गहमी देखी आपने। अब हम जाते हैं ज़रा लाहौर लिबर्टी के मनाज़र दिखाते हैं आपको। यार मोहम्मद हमें अपडेट करेंगे। बताइए यार मोहम्मद। लाहौरियों की बड़ी तादाद लिबर्टी मार्केट में शॉपिंग के लिए मौजूद है। विंडो शॉपिंग इस पर ज़्यादा की जा रही है महंगाई की वजह से, या लोग अशिया ख़रीद भी रहे हैं जिसमें मलबूसात, जूते और जो भी ज़रूरी अशिया हैं ईद की। ये जानते हैं आज लिबर्टी मार्केट में आवाम से बात करके। सर मैंने तो अभी कुछ नहीं ख़रीदा क्योंकि हम हैं ATM। अभी पहले बच्चों के और बेगमात की शॉपिंग पूरी कर लें, ATM वहाँ पे पहले पूरा हो जाए फिर हमारी बारी की है। आप अब शॉपिंग कब करेंगे? करनी तो पहले ही है, लेकिन पहले ATM दूसरों पे इस्तेमाल हो जाए फिर हमारी बारी आएगी। ख़वातीन भी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे जानते हैं वो क्या कहेंगी। मैडम ये बताइएगा, आप बच्चों के साथ मौजूद है, अभी तक विंडो शॉपिंग कर रही हैं, कोई चीज़ अभी तक खरीदी भी है? नहीं, विंडो शॉपिंग के लिए कोई इतने रश में नहीं आता, वाकई में खरीदना है। अच्छा क्या लिया अभी तक, या अभी क्या आप क्या प्लान किया लेने के लिए? बैंगल्स ली हैं और शूज़ ले रहे हैं। हाँ ठीक है। और महंगाई की क्या सूरत हाल है? महंगाई ठीक है, देखें लोग भी तो है ना इतने ज़्यादा, मतलब अंदाज़ा लगा ले, मतलब आप पे डिपेंड करता है। लिबर्टी में आपको हर तरह से मिल जाता है, अगर आप लो जाना चाहें या हाई लाना चाहें आपको हर तरह से मिल जाएगा। बिल्कुल। ख़रीदारी करने वाले जो लोग आए थे लिबर्टी मार्केट में वो तो हमने आपको दिखाए हैं, काफ़ी ज़्यादा रश है मार्केट्स में, लेकिन 50% ऐसी आवाम है जो आके चीज़ें ख़रीद रही है और ख़रीदना चाहती भी है, और कुछ ऐसे लोग हैं जो अभी तक विंडो शॉपिंग भी करते दिखाई दे रहे हैं। जी अच्छा, एक साहब जो थे वो कह रहे थे मैं तो ATM हूँ और पहले सबकी शॉपिंग हो जाए फिर मेरी बारी आएगी। तो बड़े ही उन्होंने सब्र शुक्र से अपनी ज़िंदगी गुजारने का इरादा कर लिया। दिल जला था कोई बेचारा जिसका ATM। लेकिन देखिए बात यह है कि ईद तो है वो बच्चों की है, और ईद हम देखते हैं मोस्टली ख़वातीन पूरा रमज़ान अगर वो सहरियाँ अफ्तारियाँ बना रही हैं तो इतना तो डिज़र्व करती हैं कि आप ईद उनको अच्छी सी शॉपिंग कराएँ, उनको ईदी दें, बच्चों को ईदी दें। हमारा क्या है, हम तो बस ठीक है, हमारी कौन मतलब ठीक है ईद बच्चों की और ख़वातीन की होती है। चलें ठीक है, मुझे तो इतनी मज़लूमियत जो है ना वो थोड़ा प्रोसेस करने की मैं कोशिश कर रही हूँ। चलें जी आगे बढ़ते हैं, मौसम की बात कर लेते हैं।
اس چہرے پہ نہ جائیے گا. موسم کی بات کر لیتے ہیں. محکمہ موسمیات نے جناب یہ بڑی آپ کو ذرا سوچ سمجھ کے خبر سننے والی ہے, خبردار کیا ہے کہ ایران کے راستے آنے والا اب نیا جو اسپیل موسم کا آ رہا ہے, موسمی نظام پاکستان میں وہ آج داخل ہوگا اور 3 روز تک جاری رہنے والی بارشوں کے دوران طوفانی ہوائیں بھی چلیں گی. امکان ہے اس کا, اور مغربی ہواؤں کے ذریعے وہاں سے آلودہ ذرات پاکستان کے مغربی علاقوں تک پہنچ سکتے ہیں. ظاہر جنگ ہو رہی ہے, میزل وہاں پہ پھٹ رہے ہیں, اس کے بعد جو صورتحال بن رہی ہے, اگرچہ محکمہ موسمیات نے کہا ہے جی کہ جو بلیک رین ہے, کالی بارش کے امکانات نہیں ہیں, لیکن ایران میں حالیہ تیل کی تنصیبات پر ہونے والی بمباری کے بعد پیدا ہونے والے ذرات کی موجودگی نے خبردار کر دیا ہے. اچھا اب دیکھیں اسکیری بات یہ ہے کہ یہ ایران کا بارڈر ہمارے ساتھ ہے, اور آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان پہلے ہی موسمیاتی تبدیلیوں سے کتنا شدید متاثر ہے. ہمارے پنجاب میں اس دفعہ کوئی اسموگ تھوڑی بہت کنٹرول ہوئی ہے, ورنہ اسموگ آلودگی کے باعث پارٹیکولیٹ میٹرز اتنے ہوتے ہیں, لیکن وہ تو سنس بھارت سے آتی ہے. اب بتا ہی رہا ہوں کہ پاکستان آلریڈی بڑی ایک ولنریبل کنڈیشن کے اندر ہے. ماہرین نے شہریوں کو مشورہ یہ دیا ہے کہ وہ بارش کے دوران ہوائی آلودگی سے بچاؤ کے اقدامات کریں اور فضائی معیار میں ممکنہ تبدیلیوں پر نظر رکھیں. یہ موسم نظام نہ صرف بارش بلکہ ہوا میں ممکنہ آلودگی کے اثرات بھی لانے والا ہے. تو پلیز اگر کسی کی گاڑی میں سے دھواں نکل رہا ہے اس کو چیک کروایا جائے, کہ بائکوں میں سے دھواں نکل رہا ہے چیک کروایا جائے, کہ آپ آس پاس کوئی بھٹا دیکھ رہے ہیں جس کے اوپر جس کی چمنی میں سے دھواں نکل رہا ہے اور آسمان میں خارج ہو رہا ہے, اپنی رسپانسبلٹی پوری کریں. انڈیویجولی آپ جو کر سکتے ہیں اپنی کیپیسٹی میں, اپنی ایجنسی میں, پلیز اس کو میک شور کریں کہ آپ کریں ماحول کو بچانے کے. اچھا یہ جو بارش ہے اس کے لیے یہ کیا جائے گا کہ اس کا پانی جو ہے وہ جمع کریں گے جیسے متعلقہ ادارے, پھر اس کے نمونوں کی جانچ کی جائے گی. ماہرین یہ کہتے ہیں اس کے بعد ہی کچھ اس بارے میں حتمی کہا جا سکتا ہے کہ از اٹ اے بلیک رین اور ناٹ. لیکن پہلے ہی دیکھتے ہیں کہ بارش ہوتی بھی ہے کہ نہیں. اکثر و بیشتر ایسا ہوتا ہے سسٹم آتا ہے اور پھر سسٹم آگے بڑھ جاتا ہے. تو لیٹس سی, کیونکہ لیکن ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ اپ سائڈ پہ, نارتھ سائڈ پہ, وہاں پر تو سلسلہ بارش کا جاری ہے. وہاں پر اسلام آباد میں جاری ہے, اسلام آباد میں ہوئی, اب لاہور میں ہیلنگ ہوئی پراپر. اسلام آباد میں کیا خوبصورت, یہ آپ دیکھیں نا مناظر آپ کو یہ دکھایا. اسلام آباد کا اسکائی ہی ڈفرینٹ ہے. اسلام آباد میں جب بارش ہوتی ہے اور مارگلا کی پہاڑیاں دھلتی ہیں اور وہ جو گرین لش قسم کے پہاڑ آپ کو نظر آتے ہیں, جب ہو یہ دیکھیں کیا بات ہے. ویسے میں یہ سوچ رہی تھی جب ظاہر اب کچھ دن بعد 2 دن بعد عید کا چاند دیکھنے کے لیے باقاعدہ رویت ہلال کمیٹی بیٹھے گی, اجلاس ہوں گے ان کے, تو کیا موسم جو ہے وہ ابر آلود رہے گا یا مطلب صاف رہے گا, کیونکہ یہ بڑا ضروری ہوتا ہے عید سے پہلے جاننا. یہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے. لیکن سوال ویسے میرا یہاں پہ ایک یہ ہے آپ سے, آپ کے تجزیے کے مطابق عید فرائیڈے اور سیٹرڈے کو آ رہی ہے. لیٹس سی جی, یہ تو دیکھتے ہیں جی کیا شہادتیں موصول ہوتی ہیں. بہرحال عید کی تیاریاں جاری ہیں, آپ بھی تیاری اپنی رکھیں. ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.